Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah wa may yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة وَيُذِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ وَيَفْعَلُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ. استاذِ گرامی اور اس مجلس کے صدرِ محترم فضیلت الشیخ صفی الرحمن مدنی حفظہ اللہ, جی شیخ صفی احمد مدنی حفظہ اللہ, میرے بزرگو بھائیو, اسلامی ماں اور بہنوں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم پر اور آپ پر جتنے احسان و کرم کیے ہیں, جتنی نعمتیں عطا فرمائی ہیں, اگر ہم جیسا کہ خود اس کا ارشاد ہے گننا چاہیں تو شمار نہیں کر سکتے. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اگر اللہ کی نعمتوں کو تم گننا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے. لیکن ان بے شمار نعمتوں کے بیچ رب العالمین نے جس نعمت کو بطور احسان کے ذکر کیا وہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کو. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم, اللہ نے مومنین پر احسان کیا کہ ان میں انہی کے درمیان سے, انہی کے بیچ سے ایک رسول مبعوث کیا, بھیجا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد آپ کے ذریعے سے آسمانی ہدایت کا دنیا کے لوگوں تک پہنچانا, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمت تھی. اور ابھی آپ نماز میں آیت کریمہ سن رہے تھے, وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تمام جہانوں کے لیے رحمت ہونے کا ایک کے مفہوم میں یہ بھی شامل ہے کہ آپ دنیا کے سارے انسانوں کو سچائی کا مارگ, ہدایت کا راستہ بتانے آئے. صرف عربوں کو نہیں, صرف کسی خاص قوم علاقے کے لوگوں کو نہیں, پوری دنیا کے لیے آپ رحمت بنا کر, مبعوث ہوئے رحمت بن کر آئے. اور آپ نے جو دین اسلام ہم تک پہنچایا, اسی دین کو, اسی اسلام کو, آپ کے پہنچائے ہوئے قرآن اور اس کی تفسیر و تعلیم کو رب العالمین نے سب سے بڑی نعمت کے طور پر ذکر کیا. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی, آج کے دن میں نے تم پر اپنی نعمت کو مکمل کیا, ہاں اپنے دین کو مکمل کیا اور اپنی نعمت کو پورا کر دیا. یہ نعمت کیا ہے؟ نعمت اسلام, سب سے بڑی نعمت جس پر اغیار مسلمانوں سے سب سے زیادہ حسد رکھتے ہیں قرآن کے بیان کے مطابق, سب سے بڑی نعمت جس کی قدر دوسری تمام نعمتوں سے زیادہ ہمیں اور آپ کو, تمام مسلمانوں کو کرنی چاہیے. اور جب ہم انبیاء کرام علیہم السلام کے واقعات پڑھتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرتے ہیں, صحابہ کرام کا ذکر کرتے ہیں اور ان کی دین کے راستے میں دی ہوئی قربانیوں کا تذکرہ کرتے ہیں, تو اس کا پہلا سبق ہمیں یہی نظر آتا ہے کہ انہوں نے جب دین قبول کیا, لوگوں نے دشمنی کی, مارا, ستایا, پریشان کیا, عرصہ حیات تنگ کیا, ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے. صحابہ کرام نے, انبیاء کرام علیہم السلام نے
ساری مشقتیں تکلیفیں برداشت کی، صبر کیا، اپنے مال کو قربان کر دیا، ضرورت پڑی تو گھر بار کو چھوڑ دیا، ہجرت کر لی، وطن چھوڑ دیا، ضرورت پڑی تو اپنی جان بھی قربان کر دی، بچایا کسے؟ دین کو، عقیدے کو۔ یعنی ان تمام واقعات جس کو ہم بیان کرتے ہیں، سنتے سناتے ہیں، اس کا موٹا اور پہلا سبق یہ ہے، بہت سارے اسباق اور دروس میں سب سے بڑا درس، سب سے واضح سبق یہ ہے کہ دین، عقیدہ، اسلام، منہج جو اللہ تبارک و تعالی نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے دنیا کو، ہم کو اور آپ کو پہنچایا دیا، وہ سب سے قیمتی سرمایہ ہے۔ ساری چیزوں کو اس کے لیے قربان کیا جا سکتا ہے، اسے کسی چیز کے لیے قربان نہیں کیا جا سکتا۔ یہ الگ بات ہے کہ ہمارے مزاج بگڑ گئے ہیں، ہمارے دنیاوی مفادات اور مقاصد کے بیچ میں اگر شرعی تعلیم آڑے نظر آتی ہے تو ہم اسے نظر انداز کر دیتے ہیں کہ ہم کو مالدار بننا ہے، کاروبار میں آگے بڑھنا ہے، سودی لین دین سے ہم کو رکاوٹ محسوس ہو رہی ہے، تو شریعت کے حکم کو، مسلمانوں کے فتووں کو، علماء کرام کی تلقین کو، نصیحت کو کنارے رکھو، ان کو سامنے رکھیں گے تو ہم ترقی نہیں کر پائیں گے۔ عقیدہ بیچ میں آ گیا کہ یہ عقیدہ ہمیں فلاں کام کرنے سے روک رہا ہے، لیکن اگر فلاں کام نہیں کیا تو ہمیں لگتا ہے کہ دنیا کی ترقی رک جائے گی، مقبولیت نہیں ملے گی، بلندیاں نہیں ملے گی، تو عقیدے کو کہہ دیا کہ لا ادری، میں نہیں جانتا۔ ٹھیک ہے، ہم مسلمان تو ہیں نا، کوئی بات نہیں، چلتا ہے رسم و رواج، فلاں اور فلاں کام، ساری چیزیں، یہ ہمارا مزاج بن گیا۔ یہ اس بات کی دلیل ہے جو میں نے عہد اول اور انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے کردار کی طرف اشارہ کیا جو ہم اور آپ جانتے ہیں، اور اپنے کردار کی طرف اشارہ کیا جو ہم دیکھ رہے ہیں، برت رہے ہیں اور اس کو اختیار کیے ہوئے ہیں۔ ان دونوں کے بیچ میں جو بنیادی چیز نظر آ رہی ہے وہ یہ کہ وہ دین اور اسلام کو سب سے قیمتی دولت، نعمت اور سرمایہ، انعام مانتے تھے، اور ہمارے نزدیک اس کی وہ قیمت نہیں رہ گئی، لہذا ہم بے قیمت حقیر ہو چکے ہیں۔ کیونکہ اسلام ہمیشہ مسلمانوں کو بچاتا ہے، مسلمانوں نے اسے بچایا ہو یا نہ بچایا ہو، اگر اسلام ہوگا تو ہم کو وہ ضرور بچائے گا، دین بچائے گا۔ علامہ ابن قیم رحمہ اللہ اس نعمت کی قیمت بتاتے ہوئے بیان کرتے ہیں، اپنے الفاظ میں ان کی بات کو نقل کروں، انہوں نے کہا کہ انسان کو سانس لینے کے لیے آکسیجن اور ہوا کی جتنی ضرورت ہے، کھانے کے لیے، زندہ رہنے کے لیے غذا کی جتنی ضرورت ہے، پانی کی جتنی ضرورت ہے، دوسری نعمتوں کی ضرورت جتنی ہے، ان تمام نعمتوں سے زیادہ بڑھ کر انسانوں کو، ہم کو اور آپ کو جو ضرورت ہے وہ آسمانی ہدایت کی ہے، دین کی، اسلام کی ہے۔ اور یہ نعمت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اللہ نے ہم کو عطا کی ہے، ہم اس نعمت کے امین ہیں، ہم ہی اس کی قدر نہ پہنچانے تو آج دنیا میں جو دوسرے ہمارے غیر مسلم بھائی ہیں ان تک پہنچانے کے بھی ہم ذمہ دار تھے، خیر امت اخرجت للناس والی آیت سب کو یاد ہے، لیکن اس منصب کا احساس ذمہ داری کی حیثیت سے مفہوم اور معنی ہمیں اس کا احساس نہیں ہے۔ یہ سب سے قیمتی نعمت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نعمت ہم کو دی، پوری پوری عطا فرمائی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو اس کی تعلیم دینے کے بعد کہا، ترکتکم علی المحجۃ البیضاء لیلھا کنہارھا، میں نے تم کو ایک روشن شاہراہ پر چھوڑا ہے جس کی راتیں بھی دن کی طرح روشن ہیں۔ اس کے کئی مفہوم یا وضاحت کے ساتھ بیان کیے جا سکتے ہیں، میں یہاں صرف اشارہ کروں کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ دین کی بعض تعلیمات سمجھ میں نہیں آتی، فلاں مولانا صاحب یہ کہتے ہیں، فلاں مولانا صاحب یہ کہتے ہیں، فلاں مسلک یہ کہتا ہے، فلاں مسلک وہ کہتا ہے، ہم کس کی بات سمجھیں؟ آپ اگر سمجھنا چاہتے ہیں، اخلاص ہے اور ایمانداری سے اللہ سے دعا کر کے اگر آپ توفیق مانگیں کہ جو سچ ہے وہ سچ کی شکل میں دکھا کے مجھے اسے قبول کرنے کی توفیق دے، تو کوئی مشکل نہیں ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن بھی کہتا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث میں فرما رہے ہیں کہ میں نے روشن شاہراہ پر سب لوگوں کو چھوڑا، اس کے دن بھی، اس کی راتیں بھی دن کی طرح روشن ہیں، مطلب اس میں اغماز، پوشیدگی نہ سمجھ میں آنے والی کوئی بات نہیں ہے، بالکل صاف، کلیئر، جنت کا راستہ صراط مستقیم، ہدایت یہ ہے، اس سے ہٹے کے باطل ہے، گمراہی ہے، جنت کے راستے سے انحراف ہوگا۔ بتانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے،
لا یزیغہ عنہا الا ہالک، آپ نے ارشاد فرمایا کہ اس سے وہی کترائے گا، منحرف ہوگا، ہٹے گا جو ہلاکت میں جانے والا ہے، ہلاکت کو اختیار کرنے والا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے ذریعے سے ہم کو یہ نعمت اسلام عطا فرمائی، اس کو پورے طریقے سے کھول کھول کر صاف صاف بیان کر دیا۔ اب دنیا میں اگر ایک کوئی کھیت میں کام کرنے والا کسان ہو، فیکٹری میں کام کرنے والا مزدور ہو، کوئی آفیسر ہو، کوئی سائنس لیب میں ریسرچ ورک کرنے والا سائنٹسٹ ہو، کوئی پروفیسر ہو، کوئی ڈاکٹر ہو، انجینئر ہو، اگر سچے دین کی دنیا میں ہدایت کی تلاش کرنے نکلے، قرآن اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا معمولی سا ہلکا سا غور و فکر کر کے مطالعہ کرے، تو اسے یہ جاننے میں دیر نہیں لگے گی کہ سچا دھرم کامیابی کا راستہ، دنیا میں بھی سعادت اور کامیابی کا راستہ اور مارگ دکھانے والا، اور آخرت میں بھی ہمیشہ کی کامیابی سے ہمکنار کرنے والا دین، مذہب، دھرم صرف اسلام ہے۔ یہ کتنی بڑی نعمت ہے، میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ آج بہت سارے مسلمانوں کو اس نعمت کی قیمت کا احساس نہیں ہے۔ امریکہ، برطانیہ کے وہ لوگ جو مذاہب کی اسٹڈی کرتے ہیں، مخالفت میں ان کے تھنک ٹینک ہیں، ان کو قرآن کی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور تعلیمات کی جتنی اہمیت اور جو تاثیر معلوم ہو چکی ہے، وہ آج ہم اور آپ مسلمان ماننے کو تیار نہیں ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ اس نعمت کی قدر کو پہچانیں۔ جو میں نے ایک جملہ کہا کہ سابقہ لوگوں کے کردار تعلیمات بتاتی ہیں کہ اس دین کی نعمت کو بچانے کے لیے ہر چیز دنیا کی قربان کی جا سکتی ہے، یہاں تک کہ جان بھی، لیکن اس کے لیے کوئی چیز، کوئی کسی اور چیز کے لیے اسے قربان نہیں کرنا چاہیے۔ یہ اس کا مقام ہے اور یہی ہمارا امتحان ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم اور یعقوب علیہ السلام کی زبان سے بھی ان کی اولاد کو جو کہلوایا تھا، اور ہمیں اور آپ کو بھی کہا، جو خطبۃ الحاجہ میں، خطبۃ النکاح میں، اور ابھی ہم نے شروع میں پڑھا سورہ آل عمران کی مشہور آیت، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ، ایمان والو اللہ سے ویسا ڈرو جیسا ڈرنے کے حق کا حق ہے، اور یہ نہیں کر سکتے تو دوسری آیت میں کہا کہ جتنی تمہاری طاقت ہے اتنا ڈرو، اور آگے فرمایا ولا تموتن الا وانتم مسلمون، کہ تمہاری موت ہرگز ایسی حالت میں نہ آئے کہ تم مسلمان نہ رہو، تمہاری موت جب بھی آئے تو اس حالت میں آئے کہ تم مسلم رہو۔ وبصى بها ابراہیم بنیہ و یعقوب ان اللہ اصطفى لکم الدین فلا تموتن الا وانتم مسلمون، یہی بات حضرت ابراہیم نے اور حضرت یعقوب نے اپنے بیٹوں سے وصیت کرتے ہوئے کہا کہ اللہ نے تمہارے لیے ایک دین کو چن لیا، پسند کر لیا، منتخب کر لیا، تو تمہاری موت آئے تو اسلام پر آئے، اس حالت میں آئے کہ تم مسلمان رہو۔ اب آپ کی اور ہماری اللہ کی تلقین ہے کہ ہماری موت جب بھی آئے، ہمیں پتہ ہے کہ موت کب آنے والی ہے؟ نہیں۔ اس لیے جب یہ پتہ نہیں ہے کہ کون کب کہاں کیسے مرنے والا ہے، اللہ کے علم میں ہے، تو ہمیں ہر وقت اس بات کے لیے تیار رہنا چاہیے کہ ہو سکتا ہے اگلے لمحے میں ملک الموت آ کر میری روح اللہ کے حکم سے قبض کر لے، میں مر جاؤں، مجھے اسلام پر رہنا چاہیے۔ شرک، کفر، بدعت، خرافات، اللہ کی نافرمانی، گناہ کی حالت میں نہیں رہنا چاہیے، اسلام کی حالت میں کہ میں اپنے آپ کو اللہ کے دین اور اس کے احکامات کے سپرد کیا ہوں، اس حالت میں موت آئے۔ فلا تموتن الا وانتم مسلمون، مرتے دم تک اس نعمت کی قدر کرتے رہو، کوشش کرو کہ موت آئے تو اس نعمت کے بغیر نہ آئے۔ ایک طرف یہ بیان کیا، لیکن دوسری طرف یہ بھی ایک زندہ حقیقت ہے جو قرآن کی احادیث صحیحہ کی بہت سارے نصوص بیان کرتے ہیں کہ اس دنیا میں ہم کو، آپ کو، سارے انسان اور جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آزمائش کے لیے، امتحان کے لیے پیدا کیا۔ الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، جس نے موت و حیات کو پیدا کیا، کیوں؟ تاکہ تم کو آزمائے، پرکھے، کسوٹی پر، معیار پر رکھ کر دیکھے کہ عمل کے اعتبار سے کون اچھا ہے۔ اب جب یہ دنیا دار الامتحان ہے، تو ہمارے اس اسلام اور دین کو پرکھنے کے لیے بہت سارے معیارات سامنے آئیں گے، بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں روزمرہ کی زندگی میں کوئی دن، کوئی لمحہ ایسا نہیں آتا جب اللہ تبارک و تعالیٰ کسی نہ کسی کسوٹی پر ہمارے دین کو، ایمان کو، اسلام کو جانچ نہیں رہا ہو۔
ہر معاملہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتایا کہ مختلف قسم کے فتنے آئیں گے. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک طرف تم کو یہ تلقین کی گئی ہے کہ تمہاری موت آئے تو اسلام کی حالت میں تم مسلمان رہو, نیک رہو, اچھے رہو, لیکن دوسری طرف فتنوں کی یلغار ہوگی جو تم کو اس اسلام سے پھیرنے کی کوشش کریں گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ مدینہ کے کیا ہے اشرف علی اتم من اطام المدینہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کے کوٹھیوں میں سے ایک کوٹھی کی چھت پر چڑھے, اوپر چڑھے اور کہا ہل ترون ما ارا, کیا تم وہ دیکھ رہے ہو جو میں دیکھ رہا ہوں, انی ارا مواقع الفتن خلال بیوتکم کا مواقع القتل, میں تمہارے گھروں کے بیچ فتنوں کے اترنے اور گرنے کی جگہوں کو ایسے دیکھ رہا ہوں جیسے بارش کے قطرات گرتے ہیں. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے عہد مبارک کے بارے میں فرما رہے ہیں, جس کو آپ نے خیر الناس کرنی والا ارشاد فرمایا کہ سب سے بہتر زمانے کے لوگ میرے زمانے, اس زمانے کے بارے میں کہا کہ فتنے بارش کے قطروں کی طرح برس رہے ہیں. صحیح مسلم کی دوسری حدیث میں ہے بادرو بالآمال فتنن, او کما مراد کہ فتنوں کی وجہ سے تم اعمال میں تیزی دکھاؤ, نیک اعمال میں جلدی کرو, ان فتنوں کی طرح جو قطع اللیل المظلم میں رات کے تاریخ حصوں کے بعد کی طرح ایک کے بعد ایک آتے ہیں. رات ہو گئی اب ہر اگلا حصہ پچھلے حصے سے زیادہ گہرا اندھیرا اور کالا کالا ہو جاتا ہے, زیادہ تاریخ ہو جاتا ہے. ایسے ہی ایک کے بعد ایک کے بعد دیگر فتنے آئیں گے, ایسے جیسے دوسری حدیث میں کہا گیا کہ موتیوں کا کوئی ہار توڑ دیا جائے اور اس ہار سے میں پیرے ہوئے موتی ایک کے بعد ایک کے بعد دیگر گرتے جاتے ہیں, ایسے ہی ایک کے بعد دیگر فتنوں کی یلغار ہوگی. کل کے پروگرام میں شیخ انیس الرحمان صاحب نے وہ لمبی حدیث حضرت حذیفہ کی بنایا بیان کی, صاحب سیر رسول اللہ کے رسول ان کے رازدار کی, جس میں حضرت عمر نے ان سے فتنوں کے بارے میں پوچھا, بال بچوں کا تذکرہ کے کام ہے, اس فتنے کے بارے میں نہیں پوچھ رہا ہوں بلکہ وہ فتنہ جو سمندر کے موجوں کی طرح موجے مارے گا. تو انہوں نے بتایا کہ فتنے کا دروازہ جب ٹوٹے گا تو ایسا ایسا ہوگا, مسلمانوں میں داخل ہوگا. کہا وہ دروازہ ٹوٹے گا یا کھلے گا؟ تو حضرت حذیفہ نے کہا کہ ٹوٹے گا, توڑا جائے گا. حضرت عمر نے کہا کہ اگر کھلتا تو میں یہ امید کرتا یا امید کی جا سکتی تھی کہ شاید وہ بند بھی ہو جائے, لیکن جب دروازہ ٹوٹ جائے گا تو فتنے آنا شروع ہوں گے. اب ان کے آنے کا سلسلہ رکے گا نہیں, اس لیے کہ دروازہ بند ہی نہیں ہوگا. سچ فرمایا انہوں نے, اور یہ دوسرے علماء نے بھی لکھا, اور یہ حدیث کا منشا بھی ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا. اور وہ دروازہ عمر فاروق تھے, عمر فاروق کی شہادت سے یہ دروازہ ٹوٹ گیا اور امت میں فتنوں کی یلغار اور دخول شروع ہو گیا. اس زمانے سے لے کر آج تک فتنوں کا سلسلہ جاری ہے. انہا ستکون فتن, ان قریب فتنے ہوں گے, جس میں بیٹھا ہوا کھڑے ہوئے سے بہتر ہوگا, کھڑا ہوا چلنے والے سے بہتر ہوگا, چلنے والا دوڑنے والے سے بہتر ہوگا. جو ان فتنوں کو جھانک کر دیکھے گا فتنے اس کو پکڑ لیں گے. صحیح حدیث کا مفہوم ہے بخاری مسلم کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ حدیث جو میں نے پہلے پڑھی کہ اعمال میں رات کے ٹکڑوں کی طرح, اس کے آخری حصے میں کہا کہ فتنے کیسے ہوں گے, یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا ویمسی مؤمنا ویصبح کافرا, کہ آدمی صبح مسلمان ہونے کی حالت میں کرے گا شام میں کافر ہو جائے گا, شام میں مسلمان ہوگا صبح کافر ہوگا. یبیع الرجل دینہ بعرض من الدنیا, انسان اپنے دین کو دنیا کے معمولی سامان کے بدلے میں بیچے گا. آج ہم دیکھ سکتے ہیں اپنے ایمان کو, ضمیر کو اور اپنے سچائی کو لوگ جو ہے معمولی قیمتوں پر فروخت کرتے ہیں, اپنا ایمان و ضمیر بیچ دیتے ہیں. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت بیان کیا تھا. یہ فتنے ہیں اور پھر اس کی اور بھی شکلیں ہو سکتی ہیں. تو میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنے بتائے کہ ایسے فتنے آئیں گے کہ جس کے سامنے یا جس میں پڑھ کر ایک مسلمان صبح مسلمان تھا شام میں کافر ہو گیا, اور اللہ تعالیٰ نے ہم کو کہا ہے کہ تمہاری موت اس حال میں ہی آئے کہ تم مسلمان رہو. اب یہ فتنے کیسے کیسے ہیں؟ علامہ ابن قیم رحمہ اللہ نے ارشاد فرمایا کہ الفتنۃ نوعان, فتنے دو قسم کے ہوتے ہیں, ایک فتنۃ الشہوات ایک فتنۃ الشبہات. شہوتوں کا فتنہ, انسان کی خواہشات, نفس کی چاہتیں اسے جن چیزوں کی طرف لے جاتی ہیں, زنا کی طرف, مال کی خواہش کی طرف, لالچ, جوا, شراب. آج کے زمانے میں جو نئی نئے فتنے آ رہے ہیں کہ بھائی فلمیں دیکھنے میں, ننگی تصویروں کو دیکھنے میں, موبائل کا استعمال کرنے میں,
تو ہم ان کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ شہوات کے فتنے ہیں، انسانی خواہشات کے فتنے، برائیوں کی طرف جو انسان کھینچتا ہے، اس میں مزہ آ رہا ہے، کچھ چیزوں میں جوا کھیلنے میں مزہ آ رہا ہے، شہوات کے خود. اور دوسرا فتنہ جو اس سے بڑا فتنہ ہے وہ ہے شبہات کا فتنہ. شبہات کے، شہوات کے فتنے سے اخلاق و کردار بگڑتا ہے، عمل بگڑتا ہے، اور شبہات کے فتنے سے آدمی کا عقیدہ خراب ہوتا ہے. ایک عمومی بات ہے، کبھی دونوں ایک دوسرے میں داخل ہو سکتے ہیں، اہل علم بیٹھے ہیں، میں بہت سنبھال کے بول رہا ہوں، خطا ہو تو میری اصلاح کر دی جائے. تو شکوک و شبہات، اور یہ شبہات والا جو فتنہ ہے یہ عقیدے میں انحراف پیدا کرتا ہے. اور علامہ ابن قیم نے فرمایا کہ یہ بڑا فتنہ ہے، اور شبہات کا جو فتنہ ہے انسان جس میں پڑتا ہے، یہ قلت علم، بصیرت کی کمی، علم کی کمی، جہالت کے ساتھ ہوتی ہے. اور خاص طور سے اگر اس کے ساتھ ہوائے نفس، انسان کی نیت میں خرابی ہو، مقصد میں خرابی ہو، اور پھر اس کے بعد وہ علم کم رکھتا ہو، تو ایسی صورت میں شبہات کے فتنے میں پڑنے کا زیادہ اندیشہ ہوتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میرے بعد فتنے آئیں گے. اب آپ کی وفات کے بعد سے آپ دیکھ لیجئے، حضرت عمر فاروق کے زمانے میں یہ بند ٹوٹا تو خارجی پیدا ہوئے، رافضی پیدا ہوئے، پھر اس کے بعد جبریہ، قدریہ جو تقدیر کا انکار کرنے والے یا تقدیر کو سب کچھ سمجھنے والے، پہلے جن کا دو کا ذکر کیا، یہ ایمانیات میں انہوں نے اختلاف کیا، قرآن و حدیث سے الگ مسلک اختیار کیا، اہل سنت سے انحراف اختیار کیا، اتنا شدت اختیار کی کہ کبیرہ گناہ کرنے والا کافر، اب اس میں انہوں نے فتویٰ دے دیا. جب اس فتویٰ اور مسلک کو اختیار کیا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اشرائے مبشرہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت میں ان کو کافر کر کے ان کو شہید کر دیا دین کے نام پہ. آج وہ اس قسم کی گمراہی، منہج کا انحراف آج ہمارے یہاں ارد گرد میں پایا جاتا ہے، اور اس انحراف کی وجہ سے مسلمانوں کے تعلق سے غیر مسلموں کی ایک بڑی تعداد سمجھتی ہے کہ اسلام سختی کی تعلیم دیتا ہے، دہشت گردی اور شدت کی تعلیم دیتا ہے، جبکہ یہ اسلام کی تعلیم نہیں ہے، بلکہ اسلام سے بگاڑ کا نتیجہ ہے، انحراف کا ہے، فتنے ہیں. مسلمانوں نے پہلے اس فتنے کا سبب جھیلا. بھائی ایک چھوٹی سی بات کوئی غیر مسلم کو بھی آپ بتائیے کہ جو دین اسلام غیر مسلموں کو، عورتوں کو، بچوں کو مارنے سے منع کرتا ہے، جو اسلام یہ کہتا ہے کہ آپ اگر جنگ کی حالت میں بھی ہیں تو کسی غیر مسلم کی عبادت گاہ کو نقصان مت پہنچاؤ، کلیسا ہو، یہودیوں کی عبادت گاہ ہو، مندر ہو، اس کو نقصان نہ پہنچاؤ. صاف صاف حدیث ہے اس میں، کوئی کسی بھی مولوی سے پوچھ لے، کوئی بھی کتاب دیکھ لے حدیث کی. جو اسلام دوسرے مذہب کی عبادت گاہ کا احترام کرنا سکھاتا ہو وہ اپنی مسجد میں بم دھماکہ کرے گا، تعلیم دے گا یا اس کے مطابق صحیح ہوگا؟ لیکن یہ آج کی جدید دور کی جاہلیت اور خارجیت نے ایسی روش اختیار کی کہ کچھ لوگوں کو یہ میسج اور پیغام جا رہا ہے اور میڈیا اسے اچھالتی ہے. ہم اور آپ مسلمان مسجد میں اپنے جلسوں میں یہ بات کہتے کہتے تھک جاتے ہیں، لیکن دنیا کے سامنے جو مسلمانوں کے نام پر جو کردار پیش ہو رہا ہے اس کی وجہ سے یہ سچی بات ماننے کو وہ تیار نہیں ہوتے، ان کو یقین ہی نہیں آتا کہ اسلام امن کی، محبت کی، میل جول کی تعلیم دیتا ہے. بہرحال یہ بھی ایک فتنہ آیا، خارجیت، رافضیت، جبریت، قدریت، پھر اس کے بعد اعتزال، اللہ کے اسماء و صفات اور عقائد کے سلسلے میں، توحید کے سلسلے میں لوگوں نے بحث کی اللہ کی ذات و صفات کے بارے میں، معتزلہ پیدا ہوئے، اشاعرہ پیدا ہوئے، کلابیہ یا کلابیہ پیدا ہوئے، سعید ابن کلاب کے ماننے والے جن کے اثرات ماتوریدی اور اشعری ہمارے یہاں پائے جاتے ہیں عقیدے کے سلسلے میں. اور میں اس تفصیل میں جاؤں تو بڑی وقت چلا جائے گا، لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس کو آپ سمجھیں، آج ہمارے گرد پیش میں تصوف کی ایک شکل میں ایسا دین موجود ہے اسلام کے نام پر. یہ اشعری ماتوریدی ہو سکتا ہے آپ کہیں کہ مولانا جن کا نام لے رہے ہیں ہم تو سنتے بھی نہیں، لیکن معتزلہ کے جو اصول ضابطے ہیں شریعت کے ان کو ماننے والے ہمارے ارد گرد پائے جاتے ہیں، معتزلہ کے ماننے والے. اسی طرح دوسرے بہت سارے جو فرقے ماضی میں، آج ان کے نام نہیں ہیں قدریہ جبریہ کے، لیکن ان کے جو منحرف عقیدے ہیں، بگاڑ تھا ان کا، جو فتنے تھے، وہ آج مسلمانوں کے مختلف طبقوں میں، افراد میں، شخصیتوں میں، کوئی منکر اہل حدیث کے نام سے ہوں، کوئی صوفیوں کے نام سے ہوں، کوئی دوسرے نام سے ہوں، وہ ان کے یہاں یہ گمراہیاں پائی جاتی ہیں. اور جو مسلمان ان چیزوں کو اختیار کر لے رہا ہے تو وہ فتنے میں پڑ گیا، وہ اپنے دین اور ایمان کو خطرے میں ڈال لیا.
لیا, اپنے دین اور ایمان کو خراب کر لیا. بعض اوقات تو وہ اپنے توحید کو ہی توڑ دیتا ہے. جب توحید ٹوٹ گئی تو آدمی اسلام سے باہر. کہ ہاں اس حدیث کو دماغ میں لائیے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جو آپ سب جانتے ہیں کہ اس امت کے 73 فرقے ہوں گے, کلھا فی النار الا واحدہ, سب جہنم میں سوائے ایک جماعت کے. اب جو جہنم میں جائیں گے اس میں کچھ ہو سکتا ہے ہمیشہ رہیں, کچھ اللہ کی مشیت کے مطابق بعد میں نکالے جائیں. یہ ایک الگ بحث ہے علمی, لیکن بنیادی طور سے آپ نے یہ فرمایا کہ یہ 23 ایک کے علاوہ سب جہنم میں جائیں گے, اس کا مطلب ایک کے علاوہ سب گمراہ ہوں گے, سب فتنے میں پڑ جائیں گے. یہ شبہات کا فتنہ, عقیدے کا فتنہ بھی ہوگا اور شہوات کا فتنہ بھی. الگ الگ راستے لوگوں نے بنا لیے دین کے نام پر, اسلام کے نام پر. نام اسلام کا ہے لیکن راہیں جدا جدا ہو گئی. یہ ایک بہت بڑا فتنہ یہ ہے کہ تحزب, تفرق, حزبیت اور گروہ بندیاں پیدا ہو گئیں, فرقہ فرقہ مسلمان بن گئے. اب ہمیں یہ پتہ چلنا ہے کہ ہم اسلام پر مرنا چاہتے ہیں, اسلام کی اس نعمت پر قائم رہنا چاہتے ہیں مرتے دم تک, تو ضروری ہے کہ صحیح اسلام کو پرکھیں, صحیح اسلام کا عقیدہ اور منہج جانیں, تاکہ اسلام کے نام سے جو بگڑے ہوئے افکار, مناہج, عقیدے پائے جاتے ہیں اس سے اپنے آپ کو بچائیں. اور ہماری موت آئے تو خالص اسلام پر آئے, جو اللہ کا حکم ہے, وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. اس لیے پہلی ضرورت ہے کہ ہم فتنوں کو بھی جانیں. جیسے ہم سیکھ رہے ہیں توحید کو, جیسے ہم سیکھ رہے ہیں سنت کو, ایسے ضروری ہے کہ شرک اور بدعت کو بھی پہچانیں. اللہ کے حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, صاحب سیر رسول, بخاری کی روایت میں ہے, وہ کہتے ہیں کہ کان الناس یسالون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الخیر, لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خیر کے متعلق پوچھتے تھے, وکنت اسالہ عن الشر, اور میں شر کے بارے میں پوچھتا تھا. کیوں؟ مخافت ان اقع فیہا, اس ڈر سے, اندیشے کی بنیاد پر کہ کہیں میں اس میں واقع نہ ہو جاؤں, شر کو پہچان لوں گا تو شر سے بچوں گا. اور پھر اس کے آگے وہ لمبی حدیث بیان کی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کیا اللہ نے ہم کو جاہلیت اور اس کے شر کے بعد اسلام کا خیر دیا, کیا اس خیر کے بعد شر بھی ہے؟ آپ نے کہا ہاں اس میں ایسا ہوگا, پھر اس کے بعد خیر ہوگا, پھر اس کے بعد یہ ہوگا. پھر آپ نے فرمایا کہ فتنے آئیں گے, جہنم کی طرف بلانے والے کچھ لوگ ہمارے ہی درمیان پیدا ہوں گے, ہماری زبان میں بات کریں گے اور ہماری نسل اور قوم میں سے ہوں گے, عرب ہوں گے یا عربی اور اردو جاننے والے ہوں گے, جہنم کی طرف دعوت دینے والے ہوں گے. ہاں تو کیا کرنا ہے فتنوں کے ایسے زمانے میں؟ تو اللہ کے رسول نے کہا جماعت کو لازم پکڑو. فتنوں سے بچنے کی ایک چیز ہے کہ لازم جماعت کو لازم پکڑنا, اور جماعت سے مراد حق کو ماننے والے, چاہے وہ اکیلے ہی کیوں نہ ہو. یہ میں نے جو دو جملے میں بات کی یہاں اہل علم ہے, یہ کئی روایتوں کا خلاصہ ہے, صحابہ کرام کے اقوال ہیں, حضرت عبداللہ بن مسعود کا قول ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو بتایا فتنے آئیں گے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ فرقے بنیں گے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ دین اسلام کو میں نے صاف صاف صراط مستقیم کی شکل میں تمہارے سامنے پیش کر دیا ہے, یہ بالکل روشن ہے. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن اور قرآن کی تفسیر, احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے, اور یہ بھی بتایا کہ یہ حفاظت فرشتے کسی کباڑ میں بند کر کے کسی جگہ محفوظ رکھ کے نہیں, بلکہ اس امت کا ایک گروہ, لا تزال طائفۃ من امتی منصورین او ظاہرین علی الحق, اس جماعت کا, اس امت کا ایک طائفہ ہمیشہ حق پر قائم رہے گا, منصور و غالب رہے گا, اس کو اللہ تعالی مدد دے گا, وہ اس کی حفاظت کرے گا, قرآن حدیث کو پڑھے گا, پڑھائے گا, سیکھے گا, سکھائے گا, لوگوں تک پہنچائے گا, جو اس کی مخالفت کریں گے اس کا رد کرے گا. اہل حق کی ایک پہچان یہ ہے کہ وہ شرک اور بدعت کو اور انحرافات کو رد کرتے ہیں, یہ نہیں بولتے ہیں کہ تو بھی صحیح اور تو بھی صحیح. اہل حق بھی یا تمام گروہ یہ بولنے لگے تو حق اور باطل غائب ہو جائیں گے, گھل مل جائیں گے, سچائی پتہ نہیں ہوگی. اسی لیے عہد صحابہ سے لے کر آج تک جب بھی باطل نے سر اٹھایا اہل حق نے اس کا رد کیا, اور قرآن حدیث نے یہ چیز بیان کی کہ ایسا کرنے والے جو ہاتھ سے, زبان سے, دل سے ایسا کرتے ہیں وہ مومن ہیں, اس کے بعد ایمان کا کوئی درجہ نہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, قرآن نے ہمیں فتنوں سے آگاہ کیا اور یہ بتایا کہ یہ جو فتنے آتے ہیں کسی نہ کسی شکل میں آپ کو اور ہم کو دین سے پھیر دیتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً, ہم تم کو شر اور خیر کے ذریعے سے, اچھائی اور برائی کے ذریعے سے فتنے کے طور پر تم کو آزماتے ہیں. فتنے کا لفظ جو قرآن میں استعمال ہوا ہے نا, بعض علماء نے کہا 10 سے زیادہ معنی ہے, لیکن بنیادی طور سے اس کا معنی امتحان اور آزمائش ہے.
اس کے معنی عذاب بھی ہے، اس کے معنی معذرت بھی ہے، اور بھی کئی معنی ہے، بنیادی طور سے امتحان اور آزمائش ہے۔ اسی معنی میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ انما اموالکم و اولادکم فتنہ، تمہارے مال اور تمہاری اولاد فتنہ ہے۔ ہمارے مال اور اولاد کیسے فتنہ ہے، کیسے فتنہ ہے؟ اگر ہم اللہ اپنے بیٹوں کی محبت میں، بیوی کی محبت میں کوئی ایسا کام کرتے ہیں، اس کی خواہش ہے جو ناجائز خواہش ہے، جو شریعت کی مخالفت پر آمادہ کر رہی ہے، اور ہم شریعت کے قانون کو بالائے تاک رکھ کر اس کی مخالفت کرتے ہوئے بیوی کی، بچے کی خواہش پوری کرنے لگے، تو گویا ہم اس فتنے میں ناکامیاب ہو گئے۔ یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم و اولادکم عدو لکم فاحذروہم، اے ایمان والو، تمہاری بیویاں اور تمہارے کچھ بیویاں اور بچے تمہارے دشمن ہیں، ان سے بچو۔ اگر بیوی بچے آپ کو اس بات پر ابھار رہے ہیں کہ ان کا پیٹ بھرنے کے لیے، ان کی خواہشات بیجا اور باجا خواہشات کو پوری کرنے کے لیے آپ حلال حرام کی تمیز کھو رہے ہیں، صحیح عقیدے اور برے عقیدے کی تمیز نہیں کر رہے ہیں، آپ حق اور باطل ہر ایک سے سودے بازی کر رہے ہیں، سود بھی کما رہے ہیں، چوری بھی کر رہے ہیں، دھوکہ بھی دے رہے ہیں، مارکیٹ میں وہ سب کام کر رہے ہیں جو قرآن و حدیث نے منع کیا کہ بال بچوں کی خواہشات پوری کرنی ہے دنیا کی ترقی کے نام پر، تو یہ ماں باپ، یہ بیویاں بچے آپ کے لیے دشمن ہیں۔ آپ اس آزمائش میں، اللہ تبارک تعالیٰ ان کے ذریعے سے جو آپ کو آزما رہا ہے، آپ اس میں ناکامیابی کے شکار ہو رہے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کی نشانیوں میں سے ذکر کیا کہ یقبض العلم ویظہر الجہل والفتن، کہ علم قبض کر لیا جائے گا، جب قیامت قریب آئے گی تو علم قبض کر لیا جائے گا اور جہالت اور فتنے عام ہو جائیں گے۔ اگر ہم دونوں جملوں کو ملا کر تشریح کے طور پر جوڑیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ یہ ایک دوسرے سے جڑی ہوئی چیزیں ہیں، لازم و ملزوم ہیں، کہ جب علم کم ہوگا، کون سا علم؟ شریعت کا علم۔ آج ہمارے یہاں یونیورسٹیاں بہت ہو رہی ہیں، ڈگریاں بہت عام ہیں، فیکلٹیز میں بڑے بڑے ماہرین ہیں جو کل کے ماضی میں نہیں پائے جاتے تھے، لیکن یہاں جس علم کی بات ہو رہی ہے وہ علم ہدایت، علم شریعت، جو انسان کو انسان بناتا ہے، جو انسان کو نیکی کرنا سکھاتا ہے، دوسروں کے حقوق کو ادا کرنے والا بناتا ہے، یہ علم قبض کر لیا جائے گا۔ اور یہ علم کیسے قبض ہوگا؟ بخاری مسلم کی وہ مشہور حدیث آپ نے سنی ہے، ان اللہ لا ينتزع العلم انتزاعا ينتزعه من قلوب العباد، کہ اللہ تعالیٰ علم کو یوں ہی نہیں اٹھا لے گا کہ بندوں کے دل سے یوں ہی چھین لے، اچک لے کہ ہم علم والے ہیں، سوئے اور صبح اٹھے تو جاہل ہو گئے، ایسا نہیں ہے۔ ولکن یقبض العلم بقبض العلماء، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ علم کو اٹھاتا ہے، قبض کرتا ہے علماء کو اٹھا کر۔ اس حدیث سے اہل علم، جو قرآن و حدیث کو سچے ہی اچھے طور سے جاننے والے ہیں، عمل کرنے والے ہیں، متقی پرہیزگار، ان علماء کی قدر و قیمت معلوم ہوتی ہے اس حدیث سے، کہ وہ ہیں تو نعمت ہے۔ اللہ تعالیٰ علم کو کیسے اٹھاتا ہے؟ علماء کو اٹھا کر، مطلب جیسے جیسے علماء اٹھتے جائیں گے علم اٹھتا جائے گا۔ ہماری جماعت حقہ کے سلسلے میں مجھے یہ بڑی شکایت رہی ہے، محسوس کرتا ہوں، اور مجھے لگتا ہے شاید کوئی اختلاف نہ کرے، کہ ہمارے یہاں اہل علم کی وہ قدر و قیمت اور علماء کی وہ قدر و قیمت نہیں رہی اور نہیں ہے جو ہونی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے شہد اللہ انہ لا الہ الا اللہ والملائکہ و اولو العلم قائم بالعلامہ ابن قیم کہتے ہیں کہ اللہ نے گواہی دی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اس کے بعد فرشتوں نے اور اہل علم نے، تو علامہ ابن قیم کہتے ہیں کہ اللہ اور فرشتوں کے بعد دنیا میں قابل عزت کوئی ہے تو وہ علماء ہیں، اگر علماء کے علاوہ کوئی اور ہوتا تو اللہ فرشتوں کے بعد ان کا ذکر کرتا۔ اس کا مطلب یہ جو حدیث میں پڑھ رہا ہوں کہ اللہ علماء کو، علم کو اٹھاتا ہے علماء کو اٹھا کر، مطلب علماء کا وجود ہمارے درمیان بہت بڑی نعمت اور رحمت ہے۔ ان کا اٹھ جانا علم کا اٹھ جانا ہے، اور علم کا اٹھ جانا تمام فساد اور برائیوں کو جنم دینے کے لیے دروازہ کھولتا ہے۔ دنیا میں اہل علم نے کہا، علامہ ابن تیمیہ کہتے ہیں کہ دنیا میں تمام برائیوں اور فساد کی جڑ بنیاد ظلم اور جہالت ہے، جہالت ہے۔ انہ کان ظلوما جہولا کی تفسیر دیکھیے۔ تو علم اٹھا لیا، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ علم اٹھا لیا جائے گا، جہالت اور فتنے عام ہو جائیں گے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جملہ قربان جائیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ایک فرمان آپ کے سچے رسول ہونے کی دلیل بنتے ہیں۔
آج کے زمانے میں دیکھیے ہر طرف سے کہاں فتنہ نہیں ہے. کل استاد محترم شیخ انیس الرحمن صاحب حفظ اللہ نے یہ بات تھوڑی سی بیان کی, یہاں بہت سے لوگ ہوں گے جو کل وہ سنے ہوں گے, ان کہ آج ہر طرف سے آپ دیکھیے کہاں سے فتنہ نہیں ہے. ہمارے گھروں میں فتنہ, بچیوں کی طرف سے فتنہ, بے پردگی کا فتنہ, موبائل کا فتنہ, ٹی وی کا فتنہ, چوری کا فتنہ, نئے نئے فیشن اور فواہش اور بے غیرتی کا فتنہ, بے پردگی کا فتنہ, شراب جوئے نشے کی نئی نئی چیزوں کا فتنہ, جہاں جائے فتنے ہی فتنے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ایک دور زمانہ ایسا آئے گا کہ ہر طرف فتنے ہوں گے, اس میں دین پر قائم رہنا والا ایسا ہی ہوگا جیسے اپنی مٹھی میں وہ کیا ہے شولہ کا انگارہ جو ہے دبانے والا. کل قابض علی الجمر حدیث میں لفظ ہے کہ آگ کا شولہ انگارہ جس طرح کوئی مٹھی میں دبائے آپ دبا سکتے ہیں, تھوڑا سا چھوئیں گے چھوڑ دیں گے, لیکن دبانے والا کتنی تکلیف محسوس کر رہا ہے, ایسے دین پر قائم رہنے والا محسوس کرے گا. اور دیکھ لیجئے آج اگر آپ کبھی سنت پر صحیح دین پر عمل کرنے جاتے ہیں تو دوسروں سے دوسرے آپ کے ارد گرد کے بلکہ آپ کے گھر کے لوگ مخالفت کرتے ہیں, ارے کیا لائے ہو, پرانی باتیں ہیں, دقیانوسی باتیں, تنگ نظری کی باتیں ہیں. آج کا زمانہ یہ چاہتا ہے, ہماری بچی جا رہی ہے بے پردہ, آج کے زمانے کا تقاضا ہے. ضروری تھوڑی ہے پردہ, اب تعلیم حاصل کرنی ہے, کالجوں کا اور عمر کا تقاضا ہے, ہو جاتا ہے عشق محبت کا معاملہ, ہو گیا ہو گیا. غیر مسلم سے شادی کی تو دوڑ رہے ہیں پولیس اسٹیشن, دوسروں کے پاس دوڑ رہے ہیں, سر کو چھپاتے پھر رہے ہیں, لوگ آپ کا مذاق اڑا رہے ہیں, عزت کی جو ہے دھجی اڑ رہی ہے. لیکن کچھ لوگ اب اتنی موٹی کھال کے ہو گئے کہ اس پر بھی کوئی شرم و غیرت محسوس نہیں کر رہے ہیں. آج ہم لوگ فتنے کے ایسے دور میں ہیں کہ یہ چیزیں ہماری غیرت بھی مر چکی ہے, یہ چیزیں سنتے ہیں ایک خبر کی طرح, دو دن تذکرہ ہوا بھول گئے, کوئی احتساب نہیں, محاسبہ نہیں, اس بات کی فکر نہیں ہے کہ اگر پڑوسی کا گھر جل رہا ہے اور اگر ہم نے اس آگ کو بجھانے کی کوشش نہیں کی تو کل ہمارے گھر میں بھی آگ آئے گی, اور آئے گی, آتی ہے, آج اگر رہے گی. آج ہم اس پر ہنس رہے ہیں, کل ہم پر لوگ ہنسیں گے. فتنوں کی یلغار ہے ہر طرف. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہارے بال بچے تمہارے لیے فتنہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ہر امت کا فتنہ ہے, میری امت کا فتنہ مال ہے. مال کیسے فتنہ بنا ہے, کمانے کی جگہ پر دیکھ رہے ہیں حلال حرام کی تمیز نہیں, خرچ کرنے کے سلسلے میں حقوق کی ادائیگی کی تمیز نہیں, رکھنے کے سلسلے میں جب جمع کر کے رکھ رہے ہیں تو مال کا اور اللہ کا حق ادا کرنے کی فکر نہیں. کمانا ہو, رکھنا ہو, خرچ کرنا ہو, تینوں جگہ اس کے مال کے حقوق ہیں. جس نے ان حقوق کا لحاظ پاس نہیں رکھا وہ مال کے فتنے میں ناکامیاب ہو گیا, اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ دنیا مری جا رہی ہے, لڑی جا رہی ہے مال کے پیچھے. ابھی میں نے خطاب کیا مغرب کی نماز کے بعد دارالفرقان میں, اس سے پہلے بمبئی میں, وہاں میں نے یہی موضوع بیان کیا کہ آج مسلمان بھی غیر مسلم کی طرح مادہ پرست ہے, جو آخرت کو جنت جہنم کو نہیں مانتے. کسی مسلمان سے پوچھے کہ کیسے حالات ہیں, میرا بیٹا تو سرکاری نوکری مل گئی, میرا کارخانہ لگ گیا, فلاں دکان بن گیا, بہت مزے میں ہوں. تو کامیابی کا معیار آپ کے نزدیک کیا ہے, دنیا مل گئی, گویا معراج پالی آپ نے زندگی کی. لمبی تقریر کی میں نے, وہ سب دہرا نہیں سکتا. صحابہ کرام کا مزاج یہ تھا, عبد الرحمن بن عوف کے سامنے اچھا کھانا آیا, رونے لگے, مصعب ابن عمیر مجھ سے بہتر تھے, حالانکہ یہ ان سے بہتر تھے, بخاری کی روایت ہے, بیٹا کہہ رہا ہے. ان کی شہادت ہو گئی اور ان کے پاس اتنا کپڑا بھی نہیں تھا کہ پورے تن کو کفن سے ڈھاکا جائے, سر اڑایا جاتا تو پیر کھلتا, پیر پر چادر ڈال لی جاتی تو سر کھل جاتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سر ڈھانک دو, پیر پر گھاس ڈال دو. حضرت عبد الرحمن بن عوف کہتے ہیں کہ وہ اسی حالت میں دنیا سے چلے گئے. آج ہم لوگ زندہ ہیں, ہم کو یہ نعمتیں مل رہی ہیں, کہیں ایسا تو نہیں کہ ہمارے نیک اعمال کا بدلہ ہمیں دنیا میں مل رہا ہو. ان کے یہاں معیار دنیا کی کامیابی پیسہ دولت پراپرٹی نہیں تھی, دینداری تھی, صحیح عقیدہ تھا, علم تھا. کتنے واقعات بیان کیے جائیں, اب صحابہ تابعین تبع تابعین اور اس دور کے لوگوں کو دیکھیے کہ وہاں انسان کی قدر و قیمت اس کے ظاہری منصب, اقتدار, دولت اور سماجی رتبے سے نہیں, بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن و حدیث کے جانکاری, خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ کے کہتی کہ بہترین شخص تم میں وہ ہے جو قرآن سیکھے سکھائے, قرآن پر عمل کرنے والا ہے تو وہ سب سے بہتر انسان, پیسے والا, دولت والا, اقتدار والا, فلا اور فلا نہیں.
خلیفہ کے وقت, خلیفہ وقت کے بیٹے کی کا رشتہ ٹھکرا کر سعید ابن مسیب غریب اور جس کے پاس مادی وسائل کی کوئی موجودگی نہیں ہے اس سے اپنی بیٹی کی شادی کر رہے ہیں. آج کوئی کرے گا ایسا؟ ہمارے یہاں معیار ہی مزاج ہی بدل گیا. یہ مال کا فتنہ ہے. میں اکثر کہتا ہوں مولوی صاحب ہیں, امام صاحب ہیں, اس کا رشتہ آیا, ارے مولوی صاحب میری بچی کو کیا کھلائیں گے. میں نے کئی جگہ تقریر میں کہا کہ اگر متقی پرہیزگار ہے نا تو آپ کہتے ہیں کیا کھلائیں گے, متقی پرہیزگار آدمی کا تقوی کھلائے گا. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, کوئی مولوی نہیں کہہ رہا ہے, اللہ تبارک و تعالی رب العالمین فرما رہا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. ایمان ہے کہ نہیں قرآن پر؟ صرف تلاوت کرنے کے لیے اس کا معنی مفہوم نہیں مانتے ہم؟ قرآن کہہ رہا ہے, کتنی مشہور آیت ہے, میرے خیال سے آدھے سے زیادہ لوگوں کو یاد ہوگی, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا, جو اللہ سے ڈرے گا, تقوی اختیار کرے گا, شریعت پر عمل کرے گا, تقوی کے معنی میں سب آ گیا, جو شریعت پر عمل کرے گا, اللہ کے احکامات کو مانے گا, اللہ اس کو ہر مشکل سے نکلنے کے لیے راہ دے دے گا, راستہ بنا دے گا, اور ایسے راستے سے, ایسی جگہ سے اس کو روزی دے گا جہاں سے وہ سوچ بھی نہیں سکتا. بڑی بڑی ڈگریاں لے کے آدمی فاقہ کر سکتا ہے, تقوی پرہیزگار والا آدمی فاقہ نہیں کرے گا. ایمان ہونا چاہیے, کیوں کہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. کبھی کبھار اونچ نیچ آ سکتی ہے, یہ زندگی کے نشیب و فراز ہیں, لیکن آپ یہ کہیں کہ متقی پرہیزگار بھوکا رہے گا, میری بچی کو کیا کھلائے گا, آپ قریب سے کر دو گے تو اس کی جو روزی اللہ نے لکھی ہے وہ مٹ جائے گی. کسی امیر سے شادی کر دی تو آپ کے جو اللہ نے روزی لکھی ہے وہ بڑھ جائے گی. کون سا ایمان ہے ہمارا اور آپ کا؟ یہ مال کے فتنے کی جنم سے جنم لینے والی بیماریاں ہیں جو ہمارے عقیدے تک پہنچتی ہیں, کہ ہم کسی کو اللہ کو رزاق مان کر اس کو نفع اور نقصان کا مالک ماننے کی بجائے اپنے فائدے اور نقصان اور مال و دولت کے لیے دوسروں کی جو ہے چوکھٹوں پر اپنی پیشانیاں رگڑتے ہیں اور نہ جانے کیا کیا راستے اختیار کرتے ہیں. تو فتنے یہ مال و دولت کی شکل میں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ ما اعرفو لامتی, کیا ہے, میں اپنی امت کے بارے میں عورتوں کے فتنے سے زیادہ کسی اور فتنے سے زیادہ ہے, کیا ہے, ما ترک تو بعد فتنتن ہی اضر علی الرجال من النساء. بخاری مسلم کی روایت کا ایک جملہ ہے, ٹکڑا ہے یہ, کہ میں نے اپنے بعد کوئی فتنہ مردوں کے لیے عورتوں سے بڑھ کر نہیں چھوڑا. اب عورتوں کا فتنہ بے پردگی کی بنیاد پر, آج ہمارے یہاں دیکھیے ہماری بچیاں ہمارے بچے کہانیاں پڑھتے ہیں, افسانے پڑھتے ہیں, عشق و محبت کی داستانیں, فلمیں اسی موضوع پر, ناول اور کتابیں اسی موضوع کی, ہمارے گرد پیش کہانیاں اسی موضوع کی, نوجوانی اور کالج کی دنیا میں ایسا لگتا ہے کہ سوائے اس کے زندگی کا کوئی اور مقصد ہی نہیں ہے. مرد اور عورت کے, لڑکی اور لڑکے کے تعلقات, ہمارے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی ہمارے گھر کی خواتین کا مزاج اب ایسا بن گیا ہے کہ دینی مزاج ہم نے ماحول تو دیا نہیں ہے. چھوٹی بچی ہوتی ہے تو دوسروں کی شادیوں میں دلچسپی کے شادی میں شرکت کریں, تھوڑی بڑی ہوتی ہے تو اپنی بہنوں کی, خالہ زاد بہنوں کی, رشتہ داروں کی شادیوں کی خواہش, خود کی شادی ہو رہی ہے, سہیلی کی شادی, فلاں کی شادی, کچھ دنوں کے بعد اور پھر اب بھانجی بھتیجی کی شادی, پھر اس کے بعد ان کے ہماری اور ان کی بچیوں کی شادی, پھر پوتے, زندگی بھر شادی کرتے رہتی ہے. ایسا لگتا ہے زندگی کا یہی مقصد ہے. اور نوجوانی کی عمر میں ہمارے مردوں کے ذہن و دماغ میں بھی یہی رچا بسا ہے کہ زندگی کی ضروریات ہے, ضروریات کو ان کے دائرے میں رکھا جائے. ہماری شریعت ان چیزوں کو حرام نہیں کرتی ہے, لیکن جائز اور حلال راستے بتاتی ہے کہ مرد اور عورت کو جوڑے جوڑے بنایا ہے تو تعلقات کیسے ہونے چاہیے, کون سی حدود جواز کی ہے, کون سی حرام کی ہے, ان کو کن حدود میں رکھا جائے تو گناہوں کے اور فتنوں سے بچنے کے پورے پورے چانس ہیں. اب ہم کو کہتی ہے شریعت کہ بھائی اتنی عمر ہو جائے تو بستر الگ کر دو, ہم کہتے ہیں کوئی خاص بات نہیں ہے, ان کو پردہ رکھو کوئی خاص بات نہیں ہے, دیور بھی جو ہے احتیاط برتے کوئی خاص بات نہیں ہے, عورت اکیلی سفر نہ کرے, نامحرم کے بغیر کہیں جائے نہیں, کوئی خاص بات, ہم نے سب کو غیر اہم مان کر شریعت کی تعلیمات کو نظر انداز کر دیا. نتیجہ قدم قدم پر ہم اس کا خمیازہ بھگت رہے ہیں. ہمارے سماج اور معاشرے میں جو برائیاں پھیلی ہیں, زنا عام کر دیا گیا, نکاح آسان تھا نکاح مشکل ہو گیا, زنا مشکل تھا زنا آسان ہو گیا, اور جب وہ آسان ہو گیا تو سماجی, اخلاقی, دینی, ذہنی, نفسیاتی ہر قسم کی برائیاں, جس کا واضح ثبوت یورپ میں نظر آتا ہے, کروڑوں کی تعداد میں جنسی امراض وہاں پھیلے ہوئے ہیں, ایڈز, سوزاک, آتشک اور نہ جانے کون کون سی بیماریاں,
پھر اس کے نتیجے میں خودکشی، نوابیاں بک گئی زنا اور جو عورتوں کے فتنے کی وجہ سے، طوائفوں اور چاہنے والوں اب کہانیاں کس سے سنتے ہیں، رجواڑوں کی، نوابوں کی، نوابیاں چلی گئیں عورتوں کے چکر میں، یہ خواتین کے فتنے کی بنیاد پر۔ میں نے پھر کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جائز اور پاکیزہ طریقے پہ شادی کیجئے، ان کے ساتھ ان کے حقوق ادا کرتے ہوئے ان کے رشتے کو نبھائیے، یہ پاکیزہ زندگی ہے۔ اس پاکیزہ زندگی میں محبت ہے، وفاداری ہے، الفت ہے، وہ آپ کا لباس، آپ ان کا لباس، آپ کے عیب کو چھپانے والے وہ آپ کا، آپ ان کے عیب کو چھپانے والے، ان کی بھی عزت ہے، آپ کی بھی عزت ہے، اور فائدے ہی فائدے ہیں۔ اور اس پاکیزہ زندگی میں جسمانی بیماریاں نہیں ہوتی، نفسیاتی بیماریاں نہیں ہوتی، آدمی خودکشی نہیں کرتا، اللہ کی برکت ہوتی ہے، سکون و رحمت ہوتی ہے، لیسکنو الیہا والا قرآن کا جو ہے فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ بہرحال یہ فتنے ہیں، ان فتنوں کے مقابلے میں جو فتنوں کا سلسلہ چلنے والا ہے وہ بہت سارا ہے، مجھے لگتا ہے وقت زیادہ ہو جائے گا اگر میں سارے فتنوں کو گناتا جاؤں۔ یہ فتنے دجال کے فتنے تک نکلتے رہیں گے، قیامت تک فتنوں کا سلسلہ جاری رہے گا، اور شیاطین الانس والجن ہمیں اس سے بہکاتے رہیں گے قدم قدم پر۔ آپ نے وہ حدیثیں سنی ہیں کہ صراط مستقیم کے ہر موڑ پر جو ہے ایک دائی ہے، ہم کو دوسرے راستے کی طرف دعوت دے رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو ایک اور دشمن سے آگاہ کیا، ان شیطان لکم عدو فاتخذوہ عدوا۔ شیخ آپ کو تکلیف ہے، شیطان تمہارا دشمن ہے، اس کو دشمن ہی مانو، دوست مت بناؤ۔ وَمَن يَكُن الشَّيْطَانُ لَهُ قَرِينٌ آسان، جس کا شیطان دوست بن جائے، وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا، کہ جو اللہ کے ذکر سے اعراض کرے گا، منہ موڑے گا، ہم اس کے لیے اس پر شیطان مسلط کر دیں گے، شیطان اس کا دوست اور ہم نشین بن جائے گا۔ اور شیطان دوست بن گیا تو پھر وہ بڑا برا ساتھی ہے۔ یہ کیا کرتا ہے؟ اس کے بہت سارے شرور ہیں۔ اگر شیطان کیا کیا نقصان انسانوں کو پہنچاتا ہے، قرآن حدیث کے نصوص جمع کیے جائیں تو ایک کتاب تیار ہو سکتی ہے۔ نماز میں آتا ہے، وہ ہم کو بہکاتا ہے، وضو ٹوٹ گیا نہیں ٹوٹ گیا وہ احساس دلاتا ہے، شرمگاہ پر پھونک مارتا ہے، ہاں شک و شبہ میں ڈالتا ہے، گھر میں اللہ کا نام لیے بغیر داخل ہوئے تو شیطان بولتا ہے اپنے ساتھیوں کو اور رات گزارنے کی جگہ ملی، بغیر اللہ کا نام لیے کھانا بسم اللہ کہے، بغیر کھانا کھا لیے تو کہتا ہے کہ چلو ہم کھانے میں بھی شریک ہو جائیں۔ یہاں تک کہ اگر آدمی نے اپنی بیوی کے ساتھ تعلق قائم کرنے میں اللہ کا نام نہیں لیا، دعا نہیں پڑھی، تو شیطان اس میں بھی شریک ہوتا ہے۔ اس کے بہت سارے شرور، ہاں ہمارے ہاں ایک شر یہ بھی ہے، جن شیطان آصف کی شکل میں لگتا ہے، جادو ٹونے والوں کی مدد کر کے جادو کے اثرات ہوتے ہیں۔ اب شیطان لگ گیا، پریشان ہو گئے، ایک آدمی جو ہے مزار پہ گیا، اچھا ہو گیا، ہاں دیکھو مزار پہ بہت اثر ہے، تاثیر، آپ بولتے کہ غلط ہے، وہاں تو جانے سے میرا فلاں اچھا ہو گیا۔ ہمارے علماء نے کہا کہ وہاں جا کے تو اچھا ہوگا، شرک کے کسی بھی مقام پہ جائے اچھا ہو جائے گا، کیونکہ شیطان کا مقصد آپ کو جسمانی تکلیف دینا نہیں ہے، آپ کا عقیدہ بگاڑنا ہے، کفر اور شرک میں مبتلا کرنا ہے۔ جب آپ کفر اور شرک کے اڈے پہ چلے گئے تو آپ شیطان تکلیف دے کے کیا کرے گا، اس کا مقصد تو حاصل ہو گیا۔ یہ دلیل نہیں ہے کہ وہاں جانے سے آپ کو راحت محسوس ہو رہی ہے، آپ اور زیادہ بیمار ہو گئے، لیکن آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ اچھے ہو گئے، اب آپ کا عقیدہ خراب ہو گیا۔ تو شیاطین کے بہت سے شر ہیں، سب سے بڑا شر ہے وسوسہ۔ اس وسوسے سے ہمارے باپ آدم کو بہکایا، انبیاء کرام اور صالحین اور بڑے بڑے اہل ایمان کو اس نے بھٹکانے کی کوشش کی اور بھٹکایا۔ اس لیے اللہ تبارک نے قرآن کی سب سے عظیم نعمت دینے کے بعد آخر میں جو دو دعائیہ سورت نازل کی، اس میں آخری سورت قل اعوذ برب الناس، ملک الناس، الہ الناس، تین وسیلہ بڑا زبردست، تین وسیلے کے بعد قل اعوذ برب الفلق میں ایک وسیلہ پانچ چیزوں سے پناہ مانگی، اور یہاں تین وسیلہ بغیر ایک چیز سے پناہ مانگی، من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس، من الجنۃ والناس، اے لوگوں کے پروردگار تو رب ہے، تو سارا نظام چلاتا ہے، ملک الناس تو بادشاہ ہے، تیرا ہی کام اور حکم چلتا ہے، ملک الناس، الہ الناس، تیری ہی عبادت کی جاتی ہے، لوگوں کا معبود ہے، جب تو ہی معبود ہے تو میں تجھ سے مانگتا ہوں، کیا مانگ رہا ہوں، من شر الوسواس الخناس، تیری پناہ میں آ رہا ہوں، وسواس الخناس، بار بار بھاگ کر واپس لوٹنے والے، وسوسہ ڈالنے والے کے شر سے،
جو انسانوں کے سینوں میں دلوں میں بھید جو ہے وسوسہ ڈالتا ہے. کچھ لوگوں نے کہا کہ یہ آخری سورت دعا کی شکل میں جو قرآن میں آخری سورت ہے وہ اس لیے ہے کہ شروع میں جو الحمدللہ سے شروع کیا تھا یہاں اعوذ برب الناس سے کہہ کے اسی کے معنی کو ذکر کیا. اور پوری قرآن کی نعمت دینے کے بعد اللہ نے بتایا کہ تمہاری اس قرآن کی نعمت اسلام کی نعمت کی مخالفت کرنے کے لیے اس سے بھٹکانے کے لیے اس سے تم کو دور لے جانے کے لیے سب سے زیادہ کوشش شیطان کرے گا, حاسدین کریں گے, جادوگر کریں گے. تو آخر میں تم اس نعمت کو لینے کے بعد یہ دعا کرتے رہو اور شیطان سے ڈرتے رہو, اس کے وسوسے سے پناہ مانگتے رہو کہ یہ نعمت تم سے چھین نہ لے, تمہاری یہ نعمت بگاڑ نہ دے. تو شیطان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری مسلم کی حدیث میں فرمایا کہ یاتی الشیطان واحدکم فیقول خلق اللہ کذا وکذا, شیطان تم میں سے ایک آدمی کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ اللہ نے فلاں چیز پیدا کی, اللہ نے فلاں چیز پیدا کی. ہاں حتی یقول, یہاں تک کہ یہ سوال اٹھاتا ہے کہ من خلق اللہ, اللہ کو کس نے پیدا کیا. فاذا بلغ الی ھذا, جب وہ اس حد تک پہنچ جائے یہ سوال اٹھائے تو فلینتہی, تو اپنی سوچ کو روک دے وے جھڑی دے وے, ولیستعیذ باللہ, اور اللہ کی پناہ طلب کرے. وفی روایت ویقول آمنت باللہ, وفی روایت آمنت باللہ ورسولی, کہ اللہ کی پناہ مانگے, اعوذ باللہ پڑھے, اور یہ کہے بعض روایتوں میں کہ یہ کہے کہ میں اللہ پر اور رسولوں پر ایمان لایا, اللہ رسول نے جیسا بتایا ویسے ہی مانتا ہوں. اللہ الصمد ہے, وہ کسی کی اولاد نہیں اور اس سے کوئی پیدا نہیں ہوا, نہ وہ کسی کا باپ ہے نہ کسی کا بیٹا, وہ ہمیشہ سے ہے ہمیشہ رہنے والا. اسے اگر اسے کسی نے پیدا کیا ہوتا تو یہ بھی مخلوق ہو جاتی ہے, ہم اس کی عبادت نہ کرتے. وہ خالق ہے مخلوق نہیں ہے. تو شیطان یہاں تک دل میں بات ڈالتا ہے, کہنے کا مطلب یہ کہ شیطان وسوسے ڈالتا ہے, خیالات پیدا کرتا ہے, اور زیادہ تر سب سے پہلے عقیدہ بگاڑنے کی کوشش کرتا ہے. اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ عہد اول سے عہد صحابہ سے جہاں سے خارجیت رافضیت اور فتح نہیں کیا کیا فتنے پیدا ہوئے, یہ سلسلہ جاری رہا جاری رہا جاری رہا. ہاں اور بے شمار یہ 72 فرقے اور اس میں بہت ساری شاخیں پیدا ہوتی چلی گئی. آج ہمارے ارد گرد میں ایسے بہت سارے فتنے پیدا ہو رہے ہیں بہت. اور میرے بھائیوں میں سمجھتا ہوں کہ دین اور اسلام کی جو باتیں ہم سیکھتے سکھاتے ہیں ان میں سب سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ ہم اس بات کا اہتمام کریں کہ صراط مستقیم حق اللہ کا سچا اور خالص دین کیا ہے. ہر وقت اپنے آپ کو بیدار رکھ کے یہ سوچیں سمجھیں. وہ سارے لوگ گمراہ ہیں جو کہتے ہیں کہ یہ بھی صحیح ہے اور وہ بھی صحیح ہے, گئیو گابن بیلو گابن, یہ دین نہیں ہے. اگر یہ دین ہوتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے بہت زیادہ ہم آپ کا کوئی مقابلہ کر سکتے ہیں اخلاق میں. آپ کے سماج اور معاشرے والے کیوں دشمن بن گئے آپ کے, دنیا کیوں مخالفت کرتی ہے آپ کی, اس لیے کہ ان کے باطل کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے حق کے ذریعے سے رد ہوتا ہے. وہ دیکھتے ہیں کہ اگر اس حق کو ہم مانیں تو باپ دادا کا دین رد ہو رہا ہے. ابو جہل کو تو یہی مخاصمت تھی نا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق میں کسی کو کوئی شک تھا کہ آپ کا اخلاق میں کوئی خرابی ہے, یہ مانتے تھے, آپ کو صادق و امین کہتے تھے. کس بات سے اختلاف تھا کہ دین حق پیش کر رہے ہیں, اور حق جب آئے گا تو باطل بھاگے گا. جب میں کہوں گا کہ اللہ ہی صرف عبادت کے لائق ہے تو جو اللہ کے علاوہ پوچھتا ہے کسی اور کو اس کو لگ رہا ہے کہ میرا رد کر رہا ہے. ہاں رد ہو رہا ہے اور ہم یہ رد کریں گے. اب کوئی بولے کہ یہ بھی چلنے دو وہ بھی چلنے دو, نہیں, پھر وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو غلط بول رہا ہے, انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو غلط بول رہا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور بلکہ اللہ کے کلام کو غلط بول رہا ہے. اس لیے ہم کو یہ جاننا سب سے زیادہ ضروری ہے, سب سے زیادہ اس پر محنت کرنی چاہیے کہ ہم یہ جانیں کہ صراط مستقیم دین حق صحیح منہج صحیح عقیدہ کیا ہے جو جنت تک لے جانے والا ہے. دنیا میں جتنے مذہب ہیں, ابھی ہمارے ہاں غیر مسلم حضرات بھی کہتے ہیں نا ٹی وی پر ادھر ادھر, سارے دھرم سچے ہیں. ہمارے کچھ علماء نے ایسے کچھ لوگوں سے, میں نے بھی ایک پنڈت جی سے بات کرتے ہوئے کہا تھا کہ یہ آپ کہتے ہیں مانتے نہیں ہیں, آپ زبان سے کہہ رہے ہیں لیکن آپ خود نہیں مانتے کہ سب دھرم سچے ہیں. کہا نہیں مانتا ہوں. تو میں نے کہا کہ اگر آپ مانتے ہیں تو ٹھیک ہے, آپ ابھی اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں کہ میں ہندو ہوں, میں کہتا ہوں کہ میں مسلم ہوں. جب میں کہہ رہا ہوں کہ میں مسلمان ہوں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں عیسائی کرسچن نہیں ہوں,
بدھسٹ نہیں ہوں، جین نہیں ہوں، فلاں اور فلاں دین مذہب کا ماننے والا نہیں ہوں۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ میں ہندو ہوں، تو اس کا مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں مسلمان نہیں ہوں، کرسچن نہیں ہوں، جین بدھ نہیں ہوں۔ کہا ہاں یہ تو صحیح ہے۔ تو میں نے کہا جب آپ یہ کہتے ہیں کہ سارے دھرم سچے ہیں، تو جس طرح آپ ہندو دھرم کو مان رہے ہیں اور اس وقت ہندو ہیں، ایسے ہی اگر آپ بدھ دھرم کو مانتے ہیں، ایسے ہی اگر آپ کرسچینٹی کو مانتے ہیں، ایسے ہی اگر آپ جیوز کو یہود کو مانتے ہیں، تو پھر ایک سال کے لیے آپ یہودی بن جائیں، ایک سال کے لیے کرسچن بن جائیں، ایک سال کے لیے مسلمان بن جائیں۔ تو جیسے آپ اس کو سچا اچھا مان رہے ہو، ویسے اس کو سچا اچھا مان رہے ہو، تو کبھی کبھی وہ بھی ایکسیپٹ کر لو۔ تو ان کا کہ نہیں ایسا تھوڑی چلتا ہے۔ میں نے پھر کیسا چلتا ہے جب آپ ایک دھرم کو مان کے کہہ رہے ہیں، تو اچھا ہر دھرم میں ایسا ہے بھی نہیں۔ میں نے ان سے کہا کہ ایک بات بتائیے پنڈت جی، آپ کہتے ہیں مورتی پوجا کرنا ہمارے نزدیک وہ پاپ ہے، مہا پاپ ہے، شرک، آپ اس کو نیکی اور عبادت سمجھ رہے ہو۔ تو نے کہا ہم تو مانتے ہیں آپ کے اندر بھی بھگوان ہے۔ تو میں نے کہا یہ بات بھی سمجھ میں نہیں آتی، ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ سارے دھرم سچے ہیں، اور دوسری طرف آپ ایسی بات کر رہے ہیں جو سارا دھرم مانتے نہیں ہیں۔ ہمارا قرآن کہتا ہے قل اللہ واحد اللہ الصمد، اللہ ایک اکیلا ہے، اس کے جیسا کوئی ہے ہی نہیں، اور آپ کہتے ہو سب اس کے جیسے ہیں، سب کے اندر وہ ہے۔ تو دونوں باتیں صحیح کیسے ہو سکتی ہیں؟ خیر ایک لمبی گفتگو تھی، میں نے اپنی ایک کتاب لکھی ہے، اس میں بھی اس واقعے کا ذکر کیا۔ اس واقعے کا بیان کرنا مقصود نہیں ہے، مقصود یہ بیان کرنا ہے کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ سارے دھرم سچے ہیں، اور مسلمانوں میں جو لوگ کہتے ہیں کہ سب مسلک سچے ہیں، وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ میں کوئی دشمنی میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ ہمارا حق ہے، بولنے کا حق ہے، بتانا حق ہے، یہ ہمارا فریضہ ہے، اور ایسے دھوکے میں پڑے ہوئے لوگوں کو بھی جاگ جانا چاہیے۔ اگر وہ ایسا سمجھ رہے ہیں، شرک اور توحید کو، سنت اور بدعت کو ایک کہہ رہے ہیں کہ میلاد پڑھو کہ مت پڑھو، شرک کرو کہ مت کرو، فاتحہ پڑھو کہ مت پڑھو، اس کو مانو کہ نہ مانو، اس کو مانو کہ نہ مانو، سب ایک ہو جاؤ، ناممکن بات ہے۔ اور اگر ایسا کبھی کوئی کرنے کی کوشش کرے گا، تو یہ اتحاد اور یہ کھوکھلا ہوگا، اور کھوکھلا ہے۔ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام توحید پر قوموں کی تربیت کرتے تھے، اتحاد کو استوار کرتے تھے، اور جب عقیدہ ایک ہوتا جاتا ہے، دل ایک ہوتا جاتا ہے، تو یہ باہمی محبت اور اتحاد جو دل کے اتحاد سے یا عقیدے کے اتحاد سے پیدا ہوتا ہے، وہ دوسرے نعروں دعووں سے اور کھوکھلی باتوں سے پیدا نہیں ہوتا۔ تو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آخری حصے پر آ رہا ہوں اپنے موضوع کے، کہ فتنوں سے بچنے کا ذریعہ کیا ہے۔ تو سب سے بڑا اور بنیادی ذریعہ فتنوں سے بچنے کا یہ ہے کہ ہم دین کی صحیح سمجھ اختیار کریں۔ مَن یُرِد اللہ بِهِ خَیْرًا یُفَقِّهُ فِی الدِّین، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص، اللہ تعالیٰ جس بندے سے دین کی، جس بندے کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے، جس بندے کے ساتھ اچھائی چاہتا ہے، اس کو دین کی فہم، دین کی فقاہت عطا کر دیتا ہے، دین کی سمجھ دیتا ہے۔ اس کا مفہوم مخالف یا الٹا مطلب کیا ہوا؟ کہ اللہ تعالیٰ جس سے خیر کا ارادہ نہیں کرتا، اس کو دین کی سمجھ سے محروم رکھتا ہے۔ اب دین کی سمجھ سے شیخ عبد الرحمن بن ناصر السعدی رحمہ اللہ، مفسر قرآن سعودی عرب کے بہت بڑے عالم، وہ اس حدیث کی تشریح کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میرے نزدیک یہ علم کی اہمیت و افادیت بتانے والی سب سے زبردست حدیث ہے، کہ آپ کو دین کی فہم، دین کی سمجھ اور دین کا علم حاصل ہو، یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ آپ سے راضی ہے۔ مطلب اگر جہالت میں ہے، توحید آپ کو پتہ نہیں، سنت اور بدعت کا فرق نہیں جانتے، صحیح منہج آپ کو معلوم نہیں، صحیح عقیدہ نہیں معلوم، دین کی فہم نہیں ہے، تو اللہ آپ کے ساتھ بھلا نہیں چاہ رہا ہے۔ کیوں؟ اس کا نتیجہ یہ نکلے گا، جہالت کی بنیاد پر آپ شرک کر سکتے ہیں، کفر کر سکتے ہیں، بدعت کر سکتے ہیں، آپ کا منہج بگڑ سکتا ہے، آپ گمراہی میں اور فتنے میں پڑ سکتے ہیں، صبح مومن شام کو کافر، شام کو مومن، صبح کافر والی کیفیت میں مبتلا ہو سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلی چیز جو فتنے سے بچنے کی، وہ یہ ہے کہ ہم دین کی فہم اور سمجھ اختیار کریں۔ اس کی بہت سی دلیلیں ہیں، میرا خیال ہے کہ وقت زیادہ ہو رہا ہے، اس لیے چند نکات جو شیخ سلیمان الروحیلی نے فقہ الفتن اپنے کتابچے میں نکات کی شکل میں بتایا اور ہر نقطے کی دلیل دی، میں سب بیان نہیں کر سکتا، ان نکات کو پیش کر دوں، بعض کی دلیلوں کی طرف اشارہ کروں گا اور بات کو سمیٹوں گا کہ فتنوں سے بچنے کے لیے دین کی فہم جب ہم اختیار کریں گے اور دین کی سمجھ ہمارے اندر آئے گی، تو ہم فتنوں سے بچنے کے لیے کیا کیا کریں گے۔ تو انہوں نے چند نکات بیان کیے۔ سب سے پہلی چیز انہوں نے کہا کہ لزوم السنہ، سنت کو لازم پکڑیں۔
اگر آپ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو لازم پکڑیں, اس کی تو بے شمار دلیلیں ہیں ہمارے, انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں بچوں کو بہت سی دلیلیں یاد ہوگی, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, تمہارے لیے رسول کی ذات میں بہتر نمونہ ہے, اب عقیدے میں بھی رسول نمونہ ہے, عبادات میں بھی نمونہ ہے, حلال حرام میں نمونہ ہے, اخلاق میں نمونہ ہے, اور معاملات میں ہر بات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے نمونہ ہے. یہ جن چیزوں میں ہمارے آج کچھ لوگ ہیں نا سوال کرتے ہیں, ابھی کچھ لوگ پوچھ رہے تھے بھوک جھاڑ رقیہ سینٹر فلاں اور دھما, اس میں بھی ہمارے لیے اللہ کے رسول نمونہ ہے. تو رسول کا نمونہ آپ اختیار کر لیں, گمراہی سے بچیں گے. جتنا رسول نے کیا اتنا کرو, تو یہ دنیا کا کوئی مفتی آپ کو گمراہ نہیں بولے گا. جتنا رسول نے کیا اتنے پہ رک جاؤ, اس سے زیادہ مت کرو. جو چیز ثابت نہیں ہے اس سے باز آ جاؤ, سیف راستہ, محفوظ راستہ. ہر معاملے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو لازم پکڑو. خود یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ارباز بن ساریہ کی مشہور حدیث میں بیان کی, سنن کی, جو آپ نے بہت بار سنی ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اسی کو بتقوی اللہ وسلم و تعالی والی حدیث کے بعد آگے کہا, وَمَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِي فَسَيَرَى اخْتِلَافًا كَثِيرًا, میرے بعد جو زندہ رہے گا وہ بہت سا اختلاف دیکھے گا. یہاں رک کے میں صرف آپ کی توجہ مبذول کر رہا ہوں کہ ابھی اس حدیث کا ذکر ہوا, 73 فرقے ہوں گے, بہت سے فرقے ہوں گے, اس حدیث کا ذکر کے بہت سے فتنے آئیں گے. اللہ کے رسول نے بتایا کہ دجال بھی آئے گا, یاجوج ماجوج آئیں گے, سب فتنوں کی خبر دے دی آپ نے, لیکن آپ نے یہ نہیں کہا کہ فلاں مسلک پکڑ لینا, فلاں تحریک سے جڑ جانا, ہاں فلاں چیز کو اختیار کر لینا. یہاں بھی کہا حدیث میں جو میں پڑھنے جا رہا ہوں کہ جو میرے بعد زندہ رہے گا بہت سا اختلاف دیکھے گا. تو اب اس اختلاف میں کیا کرنا ہے, اختلافات کی بھور میں بچنے کے لیے, اپنے آپ کو بچانے کے لیے کیا کرنا ہے, کس کشتی میں سوار ہونا ہے, فلاں امام کی, فلاں پیر صاحب کی, فلاں بزرگ کی, فلاں مسلک کی, فلاں تحریک کی, وہ فلاں ٹی وی پہ آتے ہیں, فلاں اتنے مشہور ہیں, ان کو امریکہ میں بڑی حیثیت حاصل ہے, ان کے جو ہے ویب سائٹ پہ اتنے فالوور ہیں, اتنے لوگ لائک کرتے ہیں. ایسے کئی لوگ ہیں ہمارے نوجوان ایسے لوگوں سے متاثر ہو رہے ہیں, کوئی حدیثوں کا انکار کر رہا ہے, کوئی صحابہ کرام کو گالیاں دے رہا ہے نعوذ باللہ, ان کی شان میں گستاخیاں کر رہا ہے اور گمراہیوں میں مبتلا ہو رہے ہیں. ایسی کوئی شخصیت نہیں. علیکم بسنتی, ان اختلافات میں بچنا ہے اور اپنے آپ کو محفوظ رکھنا ہے تو تم پر لازم ہے میری سنت. کون فرما رہا ہے؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. وسنت الخلفاء الراشدین, اور میرے بعد میرے خلفاء راشدین, ہدایت یافتہ خلفاء راشدین کی سنت. اس کو میں تفصیل میں نہ جاتے ہوئے یہ کہوں, اللہ کے رسول کا طریقہ جو قرآن اور حدیث ہے, اور اس کو ماننے والے صحابہ کرام, خلفاء راشدین اور صحابہ کرام کا طریقہ. وہ لوگ گمراہ ہیں جو کہتے ہیں کہ حدیث کی, قرآن کی تشریح کے لیے حدیث کی کیا ضرورت, وہ کفر میں مبتلا ہو جاتے ہیں, اور جو یہ کہتے ہیں قرآن حدیث کے بعد صحابہ کی کیا ضرورت, وہ بھی گمراہی کا شکار ہے. اور پھر اپنی تفسیر, منمانی تفسیر کرنے کے لیے کہیں صحیح حدیثوں کا رد کر دیتے ہیں, کہیں مختلف قسم کے الٹی سیدھی باطنی اور نہ جانے کیسی کیسی قرآن و حدیث کی تشریح کر کے گمراہیوں کا شکار ہوتے ہیں. تو قرآن حدیث کو ویسے مانے جیسے میرے صحابہ نے, خلفاء راشدین نے مانا. اس کی کئی دلیلیں ہیں. وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ فَإِنَّ آمَنَ بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ, یہ قرآن کی دو آیتوں کی طرف میں نے اشارہ کیا. فی الحال اس کا موقع نہیں ہے کہ میں اس تفصیل میں جاؤں, یہ میں نے بہت جا کے بیان کیا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے, اور پھر وہ حدیث سامنے رکھے, خیر وہ آگے شاید آئے گی کہ میرے بعد 73 فرقوں میں سے نجات پانے والا ہوگا جو میرے اور میرے صحابہ کے طریقے, میرے طریقے پہ ہو, یعنی سنت پر ہو, اہل السنہ ہو, اہل الحدیث ہو, اور میرے صحابہ کے, یعنی اہل الجماعت, جماعت کے طریقے کو ماننے والا, صحابہ کی جماعت, تابعین کی جماعت. تو لزوم سنت, یہ میں نے حدیث پیش کی. دل چاہتا ہے ایک اور لمبی حدیث پیش کروں لیکن وقت زیادہ ہو جائے گا. دوسری چیز کہ آپ کو دین کی فہم اگر اختیار کر کے صحیح فہم پر رہنا ہے, تو یہ ایک اشارہ کروں, شیخ سلیمان روہیلی نے اس کو تھوڑا سا وضاحت کے ساتھ بیان کیا, لیکن میں اگر اس کو چھیڑوں تو تھوڑی تفصیل درکار ہوگی. صرف اختصار کے ساتھ کہوں, آپ دوسرے علماء سے اس پر گفتگو کر سکتے ہیں, کہ اللہ ینازع المسلم النصوص بما یرید, کہ کوئی مسلمان نصوص کو اپنے منشے کے مطابق بیان نہ کرے, جھگڑا نہ کرے. آج کوئی بھی معاملہ ہوتا ہے, ایک فرقہ, ایک گروہ اپنا ایک مسلک تیار کرتا ہے. ابھی ایک صاحب مجھے بتا رہے تھے, فلاں صاحب ہمارے پاس آئے اور کہنے لگے کہ وہ جو پیر اسبال ازار کی حدیث ہے, ہاں یعنی ٹخنے کے نیچے ازار اور کرتا پاجامہ کر دینے کی, لنگی پاجامہ ازار جو بھی ہو,
تو اللہ کے رسول نے کہا کہ لا ينظر اللہ الى من جر سو من جر سوبه خیلاء اور المسبل ازاره. تین لوگوں کو اللہ نظر رحمت سے نہیں دیکھے گا. اس میں ایک ہے کہ اپنے ازار کو ٹخنے کے نیچے لٹکانے والا, لٹکا کر چلنے والا, اور کہا خیلاء خمر. تو ایک نے کہا یہ فلسفہ لاتے ہیں, ارے ہم جو لٹکا رہے ہیں گھمنڈ کی وجہ سے تھوڑی لٹکا رہے ہیں. اب حضرت عائشہ صدیقہ اور بعض صحابہ سے مروی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ لٹکانا خود گھمنڈ ہے, تکبر ہے. اب ہمارے یہاں اتنے قابل ہو گئے صحابہ کرام سے زیادہ سمجھنے والے عربی کو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں اور منشے کو, کہ وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم تو لٹکا رہے ہیں لیکن ہمارے اندر تکبر نہیں ہے, یہ تکبر والوں کے لیے منع ہے. جب تکبر آئے گا تب آپ کے پاس کون سا پیمانہ ہے اور کون سا آپ کے پاس اسکیل ہے کہ آپ بدن میں لگائیں گے تو پتہ چلے گا کہ اب آپ کے اندر تکبر آ رہا ہے اور ابھی نہیں ہے. تو یہ خیر میں ایک روایت اور ایک مثال کی شکل میں نے بیان کیا. عقیدے افکار کے سلسلے میں ایسی بہت ساری چیزیں ہیں. ایک فتنہ تکفیر چلتا ہے آج کے زمانے میں, ایک خارجیت والا مسلمانوں کو کافر, حضرت علی کو جیسے ان لوگوں نے کافر کہا تھا, آج ہمارے یہاں کچھ لوگ فتویٰ دیتے ہیں کہ فلاں مسلمان کافر, وہ علماء کافر, وہ فلاں وہ حکمراں کافر, ان کو گردن سے مار دو, ان کو گولی مار دو, مسلمانوں کی جان لے سکتے ہیں. یہ کتابیں ہمارے یہاں عام ہیں اور ہمارے نوجوان ایسی بہت ساری فکر اور افکار سے متاثر ہیں اور بہت سارے مسلمانوں کو کافر بول دیتے ہیں. یہ کوئی چھوٹا موٹا معاملہ نہیں ہے میرے بھائی, یہ بہت بڑا فتنہ ہے. یہ فتنہ, اس فتنے میں ہمارے نوجوان کیوں پڑھ رہے ہیں؟ سنت کو لازم نہیں پکڑا, قرآن حدیث کو نہیں سمجھا, دین کی باتوں کو نہیں جانا. اور جب سنت کو لازم پکڑنا ہے دین کی باتوں کو, تو آگے انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے تیسرا نقطہ اور پوائنٹ بتایا کہ الحرص علی العلم والفرار من الجال, علم کا شوق اور اس کی حرص اختیار کرنا, اس کی محنت کرنا علم حاصل کرنا, اور جہالت سے فرار اختیار کرنا. اب علم کیسے حاصل ہوگا اس پہ تھوڑا سا میں ذکر کرنا چاہتا ہوں دو جملے زیادہ. ہمارے یہاں آج لوگ سمجھتے ہیں کہ لائبریری بنی بڑھا لی, اور اب تو لائبریری کا بھی دور نہیں رہا. ہمارے نوجوانوں کے ہاتھ میں جو موبائل ہے اور نیٹ اور گوگل کا جو کنیکشن ہے, اس سے وہ سمجھتے ہیں کہ ہم اب تو لائبریریاں ہمارے انگلیوں کے نشان پہ ہے, کوئی بھی کتاب کھول کے ہم پڑھ سکتے ہیں. تو بغیر زیادہ تفصیل کے میں یہ بات بتانا چاہ رہا ہوں, اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ صرف پڑھنے سے بغیر استاذ کے آپ نے ہزار کتاب پڑھ لی, آپ گوگل پہ یا کسی لائن پہ جانے کے بعد سو مرتبہ کوئی کتاب پڑھتے ہیں یا کسی ایرے غیرے جو عالم نہیں ہے, جو اصولوں کو باریکیوں کو علم کی گہرائیوں کو نہیں جانتا, اس کی نعرے بازی دعووں پر مشتمل تقریروں کو کہ اس نے انٹرنیشنل حوالے دے دیے, فلاں بات کہہ دی اور میں نے تو علماء کو چیلنج کیا, ایسی فضول کی باتیں سن کر اگر آپ اس سے متاثر ہوتے ہیں اور اس کی باتیں سن کے ایسا سمجھ رہے ہیں کہ آپ علم والے ہو گئے تو یہ دھوکہ ہے. اہل علم نے لکھا کہ صرف پڑھنے سے علم حاصل نہیں ہوتا, علم میں گہرائی حاصل نہیں ہوتی, آپ علماء کی شاگردی اختیار کیجئے, ہر معاملے میں علماء کے طرف رجوع کیجئے. یہاں ایک نقطہ انہوں نے بیان کیا کہ علماء کے ساتھ لزوم اختیار کیجئے. آج جو نوجوان گمراہیوں کا شکار ہے فتوی بازی کرتے ہیں نا, آپ ان میں دیکھ لیجئے اکثر ایسے ملیں گے جو الٹی سیدھی حرکتیں کر کے قید میں پڑ گئے, امت کو بدنامی کا ذریعہ بن گئے, جیلوں میں چلے گئے. ان میں ایک چیز, میں نے یہ بات کئی جگہ تقریروں میں بیان کی ہے, ایک چیز آپ کو خاص طور سے نمایاں نظر آئے گی کہ وہ علماء سے مربوط نہیں رہے. اہل علم سے دین کو سمجھنے کے سلسلے میں, دینی معاملات کے سلسلے میں کوئی فیصلہ کر رہے ہیں, کوئی معاملہ اختیار کر رہے ہیں, اس سلسلے میں علماء سے رہنمائی حاصل نہیں کی, مشورہ نہیں کیا, زیادہ تر آپ کو جاہل نظر آئیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کل میں خطاب میں بیان کر رہا تھا شاید بات ادھوری تھی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو تلاوت کر کے قرآن سناتے تھے, یتلو علیہم آیاتی. صرف تلاوت کر کے آپ نے تعلیم پہنچا دی کہ اب جا کے تم کو صحابہ کرام کو بہت اچھی عربی آتی ہے, میں نے قرآن سنا دیا, اب اپنی عربی کے حساب سے سمجھ لو, چھوڑ نہیں دیا. یہ ہمارے یہاں منکرین حدیث, یہ پاکستان کے اور کچھ لوگ ہیں نا, بولتے ہیں عربی زبان اور جاہلی اشعار سے قرآن سمجھ لیں گے. اگر ایسا ہی ہوتا تو اس میں صحابہ کرام کا دور عربی زبان کی معراج کو پہنچا ہوا تھا, زبان دانی کی فصاحت و بلاغت کے سلسلے میں.
ان کو ضرورت نہیں پڑتی نبی کی تشریح کی، لیکن قدم قدم پہ ضرورت پڑی، اور اللہ نے کہا کہ آپ کی طرف ہم نے قرآن کس لیے کہ لتبین للناس ما نزل الیہم، تاکہ آپ لوگوں کے سامنے جو ان کی طرف نازل کیا گیا ہے صاف صاف بیان کریں، تفسیر بیان کریں۔ نبی کا ایک کام یہ تھا، اور صحابہ کو عربی کے اعلیٰ معیار پر قائم ہونے کے باوجود جب اللہ کے نبی کی تفسیر کی ضرورت پڑی تو بعد کے لوگوں کو تو بدرجہ اولا اس کی ضرورت ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا یتلو علیہم آیاتی، قرآن میں تین چار مقامات، چار مقامات، اور پھر آگے کہا ویعلمہم الکتاب والحکمہ، الکتاب اور الحکمہ یعنی قرآن اور حدیث، حکمہ سے مراد سنت، جو اللہ کے نبی قرآن کے علاوہ سکھا رہے ہیں وہ حکمت ہے اور وہی حدیث ہے۔ تو قرآن اور حدیث کی تعلیم دیتے تھے۔ آج ہمارے یہاں ایک آدمی اگر صرف قرآن، صرف کتاب پڑھ رہا ہے نا، تو وہ تلاوت کر رہا ہے، غور سے سنیے، وہ تلاوت کر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک کام بتایا کہ وہ قرآن تلاوت کر کے سناتے ہیں نمبر ایک، اور آگے یہ ہے کہ قرآن اور حدیث کی تعلیم دیتے ہیں۔ مطلب تلاوت ایک چیز ہے، تعلیم ایک اور دوسری چیز ہے۔ صحابہ کرام کو تعلیم کی ضرورت پیش آئی، اور یہ سلسلہ جاری رہا، بڑے بڑے علماء محدثین بغیر استاذ کے تعلیم حاصل نہیں کی، دور دور کا سفر سفر کر کے جاتے تھے سیکھنے۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پیغمبر ہیں، حضرت خضر سے زیادہ اونچے مرتبے والے ہیں بالاتفاق، لیکن اللہ تعالیٰ نے بتایا میرا فلا بندہ وہ چیزیں جانتا ہے جو آپ نہیں جانتے، سفر کر کے گئے ان سے تعلیم سیکھنے۔ کیا آپ کے پاس حل تو حل حل کیا ہے حل تبع کا رشد، سورہ کہف میں واقع ہے کہ کیا میں آپ کے ساتھ رہوں اس بات پر، شرط پر کہ آپ مجھے وہ تعلیم دیں گے جو اللہ نے آپ کو سکھایا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے حضرت خضر کے مدرسے میں داخلہ لیا، سفر کر کے گئے۔ علم کی فضیلت، تعلیم سیکھنے کا فضیلت، استاد کی ضرورت کی طرف اشارہ، اور ایسی بہت سی دلیلیں دی جا سکتی ہیں۔ تو علم کو حاصل کریں علم کے راستوں سے، قرآن اور حدیث کو ایسے بغیر اصول ضابطوں کے۔ آج جو لوگ نیٹ پہ اور بہت سارے لوگ فتوے دے رہے ہیں، الٹی سیدھی باتیں بیان کر رہے ہیں صحابہ کے بارے میں، حدیثوں کا رد کر رہے ہیں، ثابت شدہ صحیح ہے، وہ اصولوں کو نہیں جانتے، وہ گمراہیاں پھیلا رہے ہیں، اور ہمارا نوجوان یہ دیکھتا ہے کہ اتنے لاکھ ان کے فالوورز ہیں، لائک کرنے والے، ان کے پیچھے چل پڑتا ہے، دھوکہ ہے، غلطی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں جو ارشاد فرمایا، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 78 غالباً ہے، وَمِنْهُمْ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيًّا، کہ یہود میں کچھ ایسے ہیں جو اللہ کی کتاب کو صرف الفاظ کی، ظاہری الفاظ اور تلاوت کی حد تک سمجھتے ہیں، یہ کافی نہیں ہے، یہ علم نہیں ہے۔ اللہ نے اس کی مذمت کی کہ ان کے علماء میں سے کچھ ایسے ہیں جو صرف الفاظ پڑھ رہے ہیں، معنی مطلب سے مطلب نہیں ہے۔ تو اب ہمارے یہاں بہت سے لوگ ترجمہ پڑھ لیے، الفاظ کی بنیاد پر اپنا معنی کشید کر لیے، وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ، اور جاہلوں کا معاملہ یہ کہ بس گمان کر رہے ہیں، ہم اللہ کے بیٹے ہیں، چہیتے ہیں، ہم تو ایسے ہیں، ہم تو ایسے خاندان کے ہیں، ہمارے تو اتنے بڑے پیر صاحب ہیں، ہمارے تو اتنے بڑے ماننے والے لوگ ہیں، اتنی تعداد ہے۔ یہ ساری چیزیں ذہن و گمان ہے۔ وہ آیت کی تشریح دیکھیے۔ تو علم حاصل کیا جائے، علماء کو لازم پکڑا جائے۔ ان میں سے ایک دو چیزوں کی میں کچھ دلیلیں چھوڑ رہا ہوں۔ اسی طرح ایک فتنوں سے بچنے کا ایک ہے کہ جماعت المسلمین کو لازم پکڑنا اور ان کے امام کو، یہ بہت اہم تھا اور کچھ تفصیل کی متقاضی، لیکن موقع نہیں ہے۔ حضرت حذیفہ کی جس حدیث کا میں نے ذکر کیا ابھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا شر کے بعد جاہلیت کے بعد خیر ملا، خیر کے بعد شر، وہ اس سلسلے میں بہت بنیادی دلیل بنتی ہے کہ جماعت المسلمین کون ہے؟ قرآن اور حدیث کو، صحیح عقیدے کو ماننے والے۔ یہاں مجھے جو سب سے پہلے جو چیز بیان کرنی چاہیے تھی، صحیح عقیدہ میں نے کہا تو یاد آیا، جو میں نے شروع میں آیت پڑھی تھی، یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، فتنوں سے بچانے والی چیز۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ ابراہیم میں اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ قول ثابت کے ذریعے سے اہل ایمان کو ثابت قدم رکھتا ہے۔ قول ثابت سے مراد اہل علم نے، صحابہ نے، تب مفسرین نے کہا راجع قول کہ لا الہ الا اللہ ہے، توحید کا کلمہ، توحید کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ ثابت قدم رکھتا ہے ایمان والوں کو، دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی۔ حدیث کی تشریح اور تفسیر موجود ہے کہ یہاں آخرت سے مراد قبر کا فتنہ ہے۔ انسان، ابھی میں نے کہا کہ دجال تک کا فتنہ ہوگا، ہماری اور آپ کی موت ہوگی تو موت کے بعد قبر کا بھی فتنہ ہوگا۔ اس قبر میں جب منکر نکیر سوال کریں گے تو یہ ایک فتنہ ہوگا، آزمائش ہوگی۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اس فتنے سے بچانے والی چیز بنیادی طور سے کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ، کلمہ توحید۔ اگر لا الہ الا اللہ کے معنی، مفہوم، شرائط کو سمجھ کر ہم نے اسے اختیار کیا ہے تو دنیا میں بھی یہ توحید ہمیں بچائے گی، ثابت قدم رکھے گی حق پر، مخالفتوں کے اور فتنوں کے تھپیڑے ہم کو راہ حق سے، ہمارے قدم کو اکھڑنے اور ڈگمگانے سے بچا لے گی۔
یہ لا الہ الا اللہ، یہ توحید، یہ قرآن کہہ رہا ہے، یہ دنیا میں بھی ثابت قدم رکھے گا اللہ اس کے ذریعے، اور آخرت میں انہیں قبر میں بھی اللہ تعالیٰ صحیح جواب دلوائے گا اگر آپ کا ہمارا لا الہ الا اللہ صحیح ہے. لہٰذا فتنوں سے بچنے کے لیے سب سے بنیادی چیز ہے لا الہ الا اللہ، توحید کا درست ہونا، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم توحید کا علم حاصل کریں. میں ایسا کہتا ہوں اور کہتا رہا ہوں کہ یہ توحید کی فضیلت یا لا الہ الا اللہ کی فضیلتیں تو ہم سنتے ہیں، لوگ بیان کرتے ہیں، لیکن لا الہ الا اللہ کی شرائط کیا ہیں، کہاں کون سی چیزیں لا الہ الا اللہ کو توڑ دیتی ہیں، لا الہ الا اللہ کی ضد کیا ہیں، یہ چیزیں آج مسلمان کی اکثریت نہیں جانتی. اکثریت کہہ رہا ہوں اللہ کے گھر میں اہل علم کی موجودگی میں، اکثر گروہ مسلمانوں کے اس سے ناواقف ہیں، زندگی کھپا دی دین کے کام کے نام پر، کتابیں پڑھ رہے ہیں، لکھ رہے ہیں، لیکن لا الہ الا اللہ کے تقاضے اور شرائط سے ناواقف ہیں. بنیادی سبق جو تمام انبیاء کی پہلی دعوت، جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے جنت و جہنم کو بتایا، جس کے لیے انسانوں کو پیدا کیا، جنہوں نے اس کو یہی سمجھا نہیں سمجھا، تو اس چیز کو اچھی طرح سمجھا جائے، اس کی صحیح تعلیم حاصل کیا جائے. اس کے علاوہ انہوں نے چند نکات جو بیان کیے کہ لزوم الکبار والحذر مما ينفرد به الصغار، کہ آپ فتنوں سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ سماج اور معاشرے میں جو بڑے لوگ ہیں، اہل علم ہیں، تقوی پرہیزگاری والے، ان کے ساتھ جڑے رہیں، اور جو چھوٹے لوگ نئی نئی باتیں کرتے ہیں نا، یہ نئے نئے فتویٰ لاتے ہیں، اس سے بچیں. نئے فتوے دے دیے، انفرادی باتیں کی. حضرت معاذ بن جبل کی ایک لمبی روایت ہے، اس میں انہوں نے کہا کہ ایک زمانہ آئے گا کہ لوگ کچھ ایسی ایسی علماء کی ایسی باتیں، جو چالاک اور عالم ہے، حکیم آدمی ہے، اس کی گمراہی سے بچو. تو کسی نے سوال کیا کہ ہم اس کو کیسے پہچانیں گے کہ یہ اس کی، تو کہا اس کی کوئی بات مشہور ہو جائے لیکن لوگ سوال کریں، علماء اس سے پوچھیں کہ یہ تم کہاں سے لائے، اس کی بنیاد کیا ہے، مطلب جس بات پر علماء کرام یا عموم مسلمان، جمہور امت سوال اٹھائے، اس سے تم دور رہو. آج ہمارے یہاں ایسے کچھ شاذ اقوال اور باتیں یا فتوے آ جاتے ہیں اور ہمارے یہاں لوگ لڑنے لگتے ہیں، اس کی وجہ سے اختلاف پیدا ہوتا ہے اور فتنے میں پڑتے ہیں. اور اس ایک چھوٹی سی بات کی بنیاد پر جو امت کا اتحاد اور مل جل کر رہنا جو فرض ہے، اس کو چھوڑ دیتے ہیں. اسی طریقے سے تہذب ختم کریں، تحزب، حزبیت اور جماعت بندی سے اپنے آپ کو بچائیں، زبان کو محفوظ رکھیں، اور اگر جھگڑے، فساد، لڑائی ہو رہی ہے تو اسے اپنے دامن کو، خاص طور سے مسلمانوں کے بیچ میں اگر جھگڑا قتال ہو رہا ہے تو اپنے آپ کو بچا کر کوشش کریں کہ ہم صلح پیدا کرنے کے راستے اختیار کریں. اگر کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ اتحاد پیدا کرنے کے لیے کسی سنت کو مؤخر کرنا پڑے، تو قرآن حدیث کی تعلیم کہتی ہے کہ یہ چلے گا. حضرت عبداللہ ابن مسعود نے یہ کہا، حضرت عثمان غنی سے بحث کی کہ جو ہے حج کے دوران عرفہ میں دو رکعت نماز پڑھنی چاہیے منا میں، لیکن اس کے بعد ان کے پیچھے چار پڑھ لی. لوگوں نے کہا کہ آپ تو بحث کر رہے تھے کہ دو سنت ہے اور چار کیسے پڑھ لی، تو کہا یہ سنت ہے اور وہ فرض ہے کہ اتحاد اختیار کیا جائے. والاختلاف یا والخلاف شر، اور اختلاف کرنا شر ہے، برائی ہے. یہ شعور، یہ فقاہت ہمارے اندر پیدا ہونا چاہیے جو آج اچھے اچھے لوگوں میں پائی نہیں جاتی. اسی طریقے سے حلم انات، انہیں مطلب ہمارے اندر بردباری ہو، جذباتیت آج مسلمان اور مسلم نوجوانوں کی ایک بہت بڑی بیماری ہے جس کا فائدہ اغیار اٹھاتے ہیں. ہم کو کسی معاملے میں تیش دلا دیا اور ہم غصے میں آ گئے، الٹی سیدھی حرکتیں کرتے ہیں. اب ہمارے علماء اور لیڈران اگر اس سے روکتے ہیں تو ہم اپنے علماء پر مختلف قسم کے جملے کستے ہیں کہ یہ بزدل ہیں، یہ بکاؤ ہیں، یہ فلاں ہیں، فلاں ہیں. اس طرح نرمی کو اختیار کیا جائے. اور بھی کچھ نکات ہیں لیکن میں یہیں پر اپنی بات کو سمیٹتے ہوئے یہ کہہ رہا ہوں، بنیادی طور سے ہم یہ اختیار کریں جو میرے عنوان کا حصہ تھا کہ دین کی صحیح سمجھ یہ فتنوں سے بچانے کے لیے بنیادی ضرورت ہے. صحیح علم، صحیح ہدایت، اور وہ کہاں سے آئے گی؟ قرآن حدیث کی اور عقیدہ توحید کی تعلیم. کہاں سے؟ وہ علماء جو قرآن و حدیث کو جانتے ہیں، علماء ربانیین ہیں، صحیح علماء کرام کے پاس آپ تلمذ اور شاگردی اختیار کیجئے. جمعہ کے خطبے ہی کافی نہیں ہیں، جمعہ کے خطبوں کے ساتھ ان کے دروس میں شرکت کیجئے، ان کی مجلسوں میں جو ہے شرکت کیجئے، علماء کے ساتھ جڑے رہیے، اہل علم اور کبار سے جڑے رہیے، تو انشاءاللہ آپ کو حق کی رہنمائی ملے گی اور آپ کو شوق ہوگا، تو آپ کو جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نہ صرف یہ کہ حق کی معرفت اور پہچان عطا فرمائے گا بلکہ حق کو قبول کرنے اور اس پر ثابت قدم رہنے کی توفیق بھی عطا فرمائے گا. اللہ تعالیٰ نے ہر نماز میں ہم کو جو دعا سکھائی ہم وہ دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ ہم کو صراط مستقیم کی رہنمائی فرما اور اس صراط مستقیم پر قائم، برقرار اور اس پر ثابت قدم رکھ. ہماری جو ہے دنیا میں بھی ہم ہر قسم کے فتنے سے جو ہم کو دین اسلام سے منحرف کر سکتے ہیں ان فتنوں سے محفوظ رکھ. اس کے نتیجے میں ہر قسم کی آفات اور ہر قسم کے عذاب سے دنیا میں، برزخ میں اور آخرت میں ہمیں محفوظ رکھ. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ.